गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। आज का शो बड़ा ख़ास है चूँकि हमने हर उस ख़ास बंदे को, फ़र्द को एक्नॉलेज करना है जिसके बिना हमारा दिन अधूरा, हमारा काम अधूरा। यानी अगर मज़दूर ना हो, स्किल्ड वर्कर ना हो, काम करने वाला ना हो तो ना हमारा घर तैयार हो, ना ये छत हो, ना ये सेट हो, ना ये सोफ़ा हो, ना ये टेबल हो। उनकी वजह से ये घर सजता है, उनकी वजह से हमारा पूरा मुल्क चलता है। जो हमारी इकॉनमी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन एक मज़दूर की है, मेहनत कश की है, जिसको आज एक्नॉलेज करने के लिए हम सेलिब्रेट कर रहे हैं उनका दिन, मज़दूरों का आलमी दिन। आज हम इसकी मुनासबत से पूरा शो भी करेंगे। हम उनको वाकई दिल से एक्नॉलेज करते हैं। इट्स नॉट जस्ट वन डे, इट्स नॉट जस्ट वन शो, इट्स नॉट जस्ट दिस पर्टिकुलर शो या ये सेगमेंट। हम जनरली भी बड़ा दिल से कहते हैं कि मज़दूरों से चल रहा है पाकिस्तान, मज़दूरों से चलती है ये दुनिया। चूँकि वो सुबह से लेके शाम तक, छुट्टी हो ना हो, मौसम सख्त हो, जैसा भी हो, वो करते हैं काम और उसकी वजह से हम आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल। और हम एक्नॉलेज करते हैं, हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं उनके तमाम कामों की, उनकी स्किल्स की, उनकी मेहनत की, जितना कुछ वो हमें प्रोवाइड करते हैं, जो सर्विसेज हम वो सब काबिल एहतराम हैं। उन सब की हम कदर करते हैं, हम उनको एक्नॉलेज करते हैं। लेकिन आज ये सवाल हम सब ने अपने आप से करना भी है कि ये बातें हम क्या एक दिन के लिए कर रहे हैं या हम थ्रू आउट पूरा साल हम इसको प्रैक्टिस भी कर रहे होते हैं। आज हम मिलकर रिफ्लेक्ट भी करेंगे क्या गलतियां, क्या कोताहियां हमसे होती हैं मजदूर तबके को लेकर, और ऐसा कौन सा तबका है जिसे हम मजदूर की कैटेगरी में भी नहीं ला रहे होते। हमें अंदाज़ा भी नहीं होता कि अच्छा ये भी मजदूर है। क्या वो जो राइट्स हैं जो कि हुकूमत की तरफ से दिए गए हैं, क्या वो जो लॉज जो भी प्रोवाइड किए गए हैं, जो भी राइट्स हैं उनके, क्या हम अपने अपने लेवल पर वो राइट्स मजदूर तबके को प्रोवाइड करते हैं या नहीं करते। ये सारे सवालात आज हम सब ने मिलकर अपने आप से कर रहे हैं, क्योंकि आज जिनका दिन है वो आज भी सड़कों पे हैं और हम छुट्टियां मना रहे हैं। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। आज हम सब मिलकर मना रहे हैं मज़दूरों का आलमी दिन, और यकीनन इस मुनासबत से बहुत सारी बातें करना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे इश्यूज़ को हाईलाइट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एट द सेम टाइम हमारे रवैयों के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है कि हम किसके बारे में क्या सोच रहे होते हैं। अब ज़ाहिर है जिस तरह हम मज़दूर की बात करते हैं तो हमारे माइंड में मज़दूर का एक डिफरेंट डेफिनेशन भी बाज़ औक़ात आ रही होती है कि जो पूरा दिन मजदूरी कर रहे हैं, मुख्तलिफ किस्म के काम कर रहे हैं, एक स्पेसिफिक इमेज हमारे माइंड में आ रहा होता है। कुछ ऐसे लेबर भी होता है जिसको हम एक्नॉलेज भी नहीं कर रहे होते, जिसको हम इस तरह से ध्यान भी नहीं जिसके ऊपर दे रहे होते, और हम उसे बेसिकली मजदूरी समझ भी नहीं रहे होते। अब इस मामले पे शुएब अगर देखा जाए तो दो राय रखी जा रही होती हैं। मैं बात करी हूँ ये जो आजकल पिछले कुछ अरसे से हमने देखा है कि गोल्डन मैन एंड सिल्वर मैन, ये जो खड़े हुए होते हैं स्पेशली बड़े-बड़े शहरों में हमने देखा है, कराची में, इस्लामाबाद में, लाहौर में हमने देखा है, इशारों पे खड़े हुए होते हैं, जगहों पे खड़े हुए होते हैं, एक डिफरेंट पोज कर रहे होते हैं, बिल्कुल मुजस्समे बने होते हैं। अच्छा, मुजस्समे बने हुए होते हैं। कुछ लोग होते हैं वो ये बात कर रहे होते हैं कि ये देखो कितना मुश्किल काम है, ये मजदूरी कर रहे हैं। कुछ लोग होते हैं, और वो लोग ज़रा उनकी हेल्प भी कर रहे होते हैं। कुछ लोग होते हैं जो ये बात कर रहे होते हैं कि ये मांगने का एक नया तरीका है। हालांकि ये अब आई डोंट, देखें अब दो पर्सपेक्टिव है, हमें दो पर्सपेक्टिव जो है वो रखने हैं। आप बिल्कुल से आप राय भी दीजिए, लेकिन अपना पर्सपेक्टिव इसमें ऐड जरूर हम करते हैं। देखें मांगना क्या है, या भीख की जब बात करें, जब कोई आपके आगे हाथ फैलाए, आपसे मांगे, जिस तरह हम देखते हैं इशारों पे बार बार नॉक करना, बहुत से ऐसे जुमलों का इस्तेमाल करना, बहुत से ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करना कि फिर आप उनको दे रहे होते हैं। वो अपनी जगह, या समटाइम्स घरों के बाहर आप देखते हैं आ जाते हैं। लेकिन जो बात आपने की, दैट्स वेरी राइट, दो पर्सपेक्टिव होते हैं और रखने भी चाहिए। लेकिन जो कि आज मजदूरों के आलमी दिन की बात हो रही है, तो हम चलें फॉर नाउ इसको समझते भी हैं कि
انٹرٹینمنٹ کے طور پہ لوگوں کو انٹرٹین کرنے کے لیے وہ اس فن کا استعمال کرتے ہیں. وہ پورا گیٹ اپ کرنا which is very very tough actually. ایک آرٹ ہے. اچھا اب میں اس کو ریلیٹ کرنا چاہوں گی. آپ کسی دوسرے ملک چلے جاتے ہیں, جب آپ کسی دوسرے ملک میں جاتے ہیں تو جو اسٹریٹ سائڈ پہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, سنگرز گا رہے ہوتے ہیں, میوزک بجا رہے ہوتے ہیں, کسی فن کا مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں, ہم یہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پر ہم ان کے ساتھ مل جاتے ہیں. پاکستانیوں کا بھی بتا رہی ہوں, ٹھیک ہے, وہاں کے تو ہیں ہی ہیں, ان کے ساتھ مل جاتے ہیں, گا بھی رہے ہوتے ہیں, کوئی ڈانس کرے ان کے ساتھ مل کے ڈانس بھی کر رہے ہوتے ہیں. کوئی آرٹ ہے تو اس کو ایک آرٹ سمجھ کے ویڈیو بنا کے وہ کہ او مائی گاڈ اٹس این آرٹ. ہمارے اتنے ڈبل سٹینڈرڈس ہیں, اور وہی چیز اگر ہمارے ملک میں کوئی کر رہا ہوتا ہے تو اس کو یہ نہ رخ دے دیا جاتا ہے کہ یہ تو بھیک مانگ رہا ہے, یہ مانگنے کا نیا طریقہ ہے, یا یہ کیا چیزیں شروع کی ہوئی ہیں. یہ باتیں, یہ ہمارا مائنڈ سیٹ ہے, یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جس کو چینج کرنے کی بہت ضرورت ہے. ایبسولوٹلی. تو آج کے اس سیگمنٹ میں ہم نے گولڈن مین کو بلایا. ہم نے کہا ذرا پوچھیں ان سے ان کی زندگی کے تجربات, کیا کیا ایسے انسیڈنٹس ہوئے, کہاں کہاں ٹرائی کیا, کیا کیا سوچا, کیا کیا خواب تھے, کیا کوشش کی جو نہیں ہوا اور یہاں تک پہنچے. ایز اے گولڈن مین وہ آپ کسی اگر ایک جگہ پہ کھڑے ہوتے ہیں, موسم کی پرواہ کیے بغیر کھڑے ہوتے ہیں اور لوگوں کو انٹرٹین کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اپنے اس فن کے عوض اگر کوئی ان کو سپورٹ کرتا ہے تو ظاہر اسی سے ان کا گزر بسر ہو رہا ہوتا ہے. طارق حنیف ہیں, 4 سال سے گولڈن مین کے طور پر ہمیں نظر آتے ہیں. ایک اسپیسیفک ان کی جگہ جہاں پہ کھڑے نظر بھی آتے ہیں مختلف پوزز کے ساتھ. لوگ وہاں سے گزرتے ہیں, ان کو دیکھتے ہیں, داد دیتے ہیں ان کے اس کام کی, کیونکہ وہ انٹرٹین ہوتے ہیں. اسپیشلی بچے گزرتے لازمی کہتے ہیں ہمیں رکنا ہے ذرا 1 منٹ کو اور پکچر بنوانی ہے ان کے ساتھ. ایبسلیوٹلی. تو آج ہم آپ کی ملاقات ہیں کیونکہ وہاں پہ تو بالکل مجسمے کے طور پر آپ اس طرح سے انٹریکٹ نہیں کرتے, بات نہیں کرتے, آپ بھی جلدی میں ہوتے ہیں, رکتے نہیں ہیں, بات نہیں کرتے. تو ان کی کہانی آج آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے, کتنی مشکل ان کی زندگی ہے, آج ہم اس پہ بات کریں گے. طارق کو ہم کرتے ہیں ویلکم. السلام علیکم طارق, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام, الحمدللہ بالکل ٹھیک. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. بہت شکریہ سب سے پہلے تو ہمیں جوائن کرنے کے لیے. آپ کا بھی پورا دن کام ہوتا ہے ایک امپورٹنٹ, اور آپ نے وہ وقت دیا ہم لوگوں کو. طارق کس طرح دیکھتے ہیں آج کے دن کو, جب بھی ہر سال مزدوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہوتا ہے, آپ کے کیا خیالات ہوتے ہیں اس ٹائم؟ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ مجھے بہت زیادہ خوشی بھی ہوتی ہے اور بہت زیادہ مجھے افسوس بھی ہوتا ہے کہ مزدور ڈے ایک ایسا ڈے ہوتا ہے کہ جتنے بھی غریب طبقہ لوگ ہوتے ہیں مزدور, ان کو چاہیے کہ ریسٹ کرنا, سکون کرنا, کیونکہ مزدور ڈے ہے. تو خوشی کی بات یہ ہے کہ سکون کرنا, لیکن خوشی میں ساتھ ہی جو ہے نا وہ پریشانی میں بدل جاتی ہے کہ جتنے بھی مزدور طبقہ ہے وہ پھر بھی روڈوں پہ ہی کھڑے ہوتے ہیں, اپنی کوئی نہ کوئی مزدوری کے لیے نکلتے ہیں کہ یار مجھے کوئی نہ کوئی مزدوری مل جائے. اپنی کہانی تو سنائیں, کیا پڑھا, کیا کیا کیا, کہاں کہاں گئے, کب کب کوشش کی کہ کام کروں, کہاں کہاں پہ آپ فیل ہوئے, پھر آپ نے 4 سال پہلے یہ ڈیسائیڈ کیا, اور وہ کیا معاملہ تھا کہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب میں اپنی آئیڈینٹی چینج کر رہا ہوں, میں گولڈن مین کے طور پر سامنے آؤں گا. جی سب سے پہلے تو میں اپنی بات کروں, میرا جو ہے نا تعلق بہت زیادہ غریب گھرانے سے ہے, ٹھیک ہے. تو اس کے باوجود بھی میرے امی ابو نے بہت زیادہ کوشش کی کہ مجھے پڑھانے کی, ٹھیک ہے. تو جیسا گھر کا نظام تھا بہت مشکل, میں 5 تک پڑھا ہوں, ٹھیک ہے. ان کی کوشش تھی کہ مزید میں پڑھ سکوں, لیکن مجھے بھی آگے نظر آ رہا تھا کہ گھر میں اگر کوئی ایسا سچویشن ہو کہ اگر کوئی مزدوری یا ارننگ والا سین ہو تو کوئی ایشو نہیں, میں پڑھ سکتا ہوں, لیکن ایسا کوئی بھی ایشو نہیں تھا. تو پھر میں نے کوشش کی کہ جب میں 5 پڑھا ہوں پھر میں مزدوری والی سائڈ پہ آ گیا کہ کہیں کام کر لوں یا کوئی جاب کر لوں تاکہ تھوڑا بہت پیسہ آتا رہے, تاکہ ہمارے گھر کا نظام چلتا رہے. تو جہاں پہ بھی میں نے نوکری کی ہے, اگر مزدوری کی ہے تو 2 مہینے 2.5 مہینے کی ہے, پھر وہ جو ہے نا کوئی بھی شاپ تھی یا کوئی بھی کام تھا تو ان مالک نے کہا کہ یار بس ٹھیک ہے, ابھی ہم نہیں, مزید ہمارا کام نہیں چلتا, تو ہم جو ہے نا جیسے ہمارا کام چلنا شروع ہو جائے گا تو ہم مزید آپ کو پھر بلا لیں گے. تو ایسا سالوں سال گزر جاتے رہے, لیکن کوئی بھی مجھے آج تک کسی نے فون نہیں کیا کہ یار آپ کی ضرورت ہے, آپ آ جائیں. تو ایسے تقریباً میں نے کافی عرصہ میں نے دھکے کھائے ہیں اور کافی زیادہ کوشش کی کام کی, لیکن جب تک مجھے کوئی بھی ریسپانس کسی سائڈ سے نہیں آیا تو پھر میں نے ایک دم سوچ چینج کر لی کہ یار ہمارے باہر کنٹری میں جو ہے گولڈن مین, سلور مین اسٹیچو کھڑے ہوتے ہیں, کیوں وہ وہاں پہ انٹرٹین کرتے ہیں بچوں کے لیے, بڑوں کے لیے, بہت زیادہ لوگ خوش ہوتے ہیں. تو ہم کیوں نہ پاکستان میں بھی ایسا ایک انٹرٹینمنٹ لے آئیں تاکہ ہمارے ساتھ ہمیں دیکھ کے بچے بڑے خوش ہوں, ویڈیوز بنائیں, پکچرز بنائیں, تاکہ وہ انٹرٹینمنٹ کر رہے ہو جائے.
تو انٹرٹین ہو جائیں. تو آپ نے اس کے بعد یہ پوری آپ کی جرنی تھی جس سے آپ ڈیسائیڈ آپ نے کیا کچھ. پہلا دن یاد ہے جب یہ گیٹ اپ کیا تھا؟ بیکاز جس طرح بھی ہم دیکھ رہے ہیں کتنا مشکل کام ہے, بار بار ہم دیکھ تو رہے ہوتے, گزرتے ہوئے ہم کامنٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ کیسے اتنی گرمی میں یا اتنی ٹھنڈ میں, اسپیشلی میں گرمی کی بات کروں گی, گرمی میں کس طرح سے یہ کلر کیا ہوا ہے یا اس طرح کے کپڑے پہنے ہوئے, اور تیز دھوپ میں ایک اسٹیچو بن کے کھڑے ہونا, یہ یقیناً ایک بہت مشکل کام ہے. پہلا دن جب یہ کاسٹیوم ڈیسائیڈ کیا, کس طرح اس کو بنایا, اس ٹائم کیا خیالات تھے, کیا سوچ آ رہی تھی اس ٹائم ذہن میں؟ جی دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اگر کوئی بھی انسان جب کام کرتا ہے نا, اس کو بہت زیادہ مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, مشکل کا اگر سامنا انسان کرتا ہے تو آگے آسانی ملتی ہے. تو جب پہلے دن میں بنا تھا نا, یقین مانیں کہ گرمی کا دن تھا, جون کا منتھ تھا, تو میں جب بنا تو اتنی زیادہ گرمی تھی کہ یقین مانیں یہ ڈریسنگ ہمارا جو ہوتا ہے اس میں سچ مچ اگر طوفان بھی ہے نا تو اندر ہمیں ہوا نہیں لگتی. ہمارا جسم ٹوٹلی پسینے کے ساتھ بھیگ گیا. ظاہر ہے وہ پینٹ کے بالکل انسولیشن ہو جاتی ہے, ہوا بھی نہیں اس طرح سے جاتی. جی. تو جب کھڑا ہوا نا تو میرے سے آدھا گھنٹہ بھی کھڑا نہیں ہوا جاتا تھا, لیکن مشکل مجبوری پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہر کام کروا دیتی ہے. صحیح بات. تو پھر مجبوری تھی مجھے, میری سوچ تھی کہ جب تک میں کام نہیں کروں گا تو میرا گھر کا چولہا نہیں جلے گا. تو پھر مجبوراً مجھے وہ گرمی کا بھی سامنا کرنا پڑا. تو یہاں تک کہ سردی اگر ہوتی ہے تو سردی کا بھی ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے, اگر گرمی ہوتی تو گرمی کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن اس کی وجہ مین یہ ہوتی کہ ہم غریب ہیں, مزدوری ہے. ٹھیک ہے, بہت زیادہ لوگ ہماری ہیلپ کرتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو نہیں بھی کرتے. تو ہمارے لیے, ہم سب کے لیے اچھی سوچ رکھتے ہیں کہ یار تھینک یو ان کا, ہمیں جو بھی سپورٹ کرتے ہیں. باقی مشکلات تو پھر مشکلات ہیں. اچھا, جو سبین نے بھی سوال کیا میں اس میں ایڈ کروں گا, وہ پہلا دن جب یہ گیٹ اپ کیا تھا اور گھر میں کیا ہوگا, گھر پہ ہی کیا تھا؟ نہیں, وہ میں نے باہر کیا تھا, کیونکہ گھر میں تو اس وجہ سے نہیں کیا تھا کہ گھر سے کر کے نکلوں گا تو لوگ دیکھیں گے کہ آپ کے محلے میں یا آپ کے فیملی میں یا کسی کو پتہ ہے کہ آپ اس گیٹ اپ میں ہوتے ہیں؟ جی, سٹارٹنگ تو پہلے نہیں تھا پتہ. پھر جب میں بنتا رہا پھر وہ انہوں نے یوٹیوب پہ دیکھا, ٹک ٹاکس پہ دیکھا, میڈیا, پھر وہ سوشل میڈیا پہ بھی دیکھتے رہے کیونکہ انٹرویو لیتے رہے. تو جب انہوں نے سوشل میڈیا پہ مجھے دیکھا تو وہ ایک چونکے کہ یہ کیا آپ بن گئے ہو. نہیں, ادروائز آپ گیٹ اپ گھر سے نہیں کرتے؟ نہیں, میں باہر نہیں کرتا ہوں. باہر کرتے ہیں اور پھر گیٹ اپ چینج کرے گھر واپس جاتے ہیں؟ ہاں, چینج کر کے گھر جاتا ہوں. جنہیں جب گھر سے نکلتے ہیں وہ طارق ہوتے ہیں. جی بالکل. کہیں جاتے ہیں, گیٹ اپ چینج کرتے ہیں, ایک آئیڈینٹی چینج, مجسمہ بن گئے ہیں, اپنا جو بھی کام کیا وہ کیا, پھر دوبارہ گیٹ اپ چینج کیا, بالکل اپنے پینٹ کو اتارا اور پھر واپس گھر گئے, واپس طارق بن کے. جی بالکل. بچوں کو پتہ ہے, 3 بچے ہیں آپ کے. جی. بچوں کو پتہ ہے کہ ان کے جو بابا ہیں وہ گولڈن مین ہیں؟ نہیں, ان کو اگر پتہ ہو تو وہ میرے ساتھ بہت زیادہ باتیں کریں, لیکن بچوں کو اگر بتانا ہے تو میرے خیال میں بہت زیادہ غلط بات ہے, کیونکہ وہ مایوس ہو جاتے ہیں بچے کہ ہمارا پاپا اتنی گرمی میں, اتنی دھوپ میں ہمارے لیے اتنی ارننگ کر رہا ہے ہمارے لیے. تو یہ تو بہت زیادہ مشکل ہے. تو ہم ان کو روک دیں, سمجھائیں کہ یہ کام آپ کے لیے اچھا نہیں ہے. تو پھر کیا بتاتے ہیں جب بابا, کیونکہ اکثر اسکول میں پوچھا جا رہا ہوتا ہے یا ویسے بھی لوگ پوچھتے ہیں نا کہ آپ کے بابا کیا کرتے ہیں, جی, تو آپ کیا بتاتے ہیں؟ میں بس یہ کہتا ہوں کہ نارمل سی میں مزدوری کرتا ہوں آفس میں, وہاں پہ نوکری کرتا ہوں, تو وہ سیلری یا کوئی ٹپ شپ مجھے مل جاتی ہے تو بس میں آ جاتا ہوں. اچھا, لیکن ایک چھوٹا سا پرسپیکٹیو میں اپنا, بیکاز آپ کے جو حالات ہیں وہ آپ سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا, آپ کے گھر کے, آپ کے بچوں کے. ہم سے بات ہی کر سکتے ہیں یہاں بیٹھ کے, یا سوال کر سکتے ہیں, یا باتیں کر سکتے ہیں, اس لیول پہ جا کے بات نہیں کر سکتے. بٹ پتہ نہیں, مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ ہر پروفیشن, ہر کام جس میں آپ کی محنت انوالو ہے وہ عزت اور احترام کا کام ہے, وہ رسپیکٹیبل جاب ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ کو یہ بات پتہ ہو کہ آپ جو کر رہے ہیں آپ کی جاب قابل احترام ہے. آپ اپنے بچوں کو نہیں بتاتے, وہ اس وجہ سے کہ انہیں تکلیف نہ ہو کہ ان کے بابا گرمی میں کھڑے ہوتے ہیں, یہ ایک چیز ہے. لیکن اس ڈر سے کبھی اپنے بچوں سے بات نہ چھپائیے گا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ گولڈن مین ہیں. آپ ایک عزت کا کام کرتے ہیں, آپ ایک محنت کا کام کرتے ہیں, جو کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ نہیں کر سکتے. ہم نہیں کر سکتے. جو آپ کر رہے ہیں وہ کام قابل احترام ہے, یہ آپ اپنے مائنڈ میں ضرور بٹھائیں. اور یہی بات, یہی سوچ آپ نے اپنے بچوں کو دینی ہے
کہ جو کام ان کے بابا کرتے ہیں وہ قابل احترام کام ہے. جی بالکل، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن میرا بتانے کا یہ مقصد نہیں ہے بچوں کو کہ یہ اچھا کام نہیں ہے اور یہ بھیک مانگنے والا کام ہے تو میں اپنی فیملی کو یا اپنے بچوں کو گھر میں بتاؤں کہ میں بھیک کام کرتا ہوں. نہیں، یہ سب کو پتہ ہے، جو سلجھے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو سارا پتہ ہے کہ یہ انٹرٹینمنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اگر مانگنے والا طریقہ ہے تو پھر دیکھیں اکثر لوگ دیکھ لیں سنگنگ کے ڈرامے ہیں، بہت زیادہ شوز ہے، وہ ہر انسان اپنا اپنا ٹرینڈ دکھاتا ہے، اپنا اپنی اداکاری دکھاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے، ہر انسان میں اداکاری کوئی ہوتی گا ہے، کے، کوئی میوزک بجا کے، کسی نہ کسی انداز سے، اپنے اپنے انداز سے. طارق، لوگوں کا رسپانس کیا ہوتا ہے؟ تھوڑا سا وقت ہمارے پاس کیونکہ بڑا کم رہ گیا. لوگ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کیونکہ ہمارے اندر نا شعور بڑا کم ہے بہت ساری چیزوں کو لے کے، ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کی بہت ضرورت ہے ابھی. لوگوں کی طرف سے کسی قسم کی کوئی ایسا ایکٹ ہوا ہو جس سے آپ کا دل بھی دکھ جاتا ہو، یا لوگ پیار کرتے ہیں، تصویریں بناتے ہیں آ کے، کیا ہوتا ہے؟ جی دیکھیں، جو پڑھے لکھے سلجھے لوگ ہیں وہ بہت زیادہ اس کو رسپیکٹ دیتے ہیں، بہت خوش ہوتے ہیں. ہمیں اچھے طریقے سے وہ اسپیشل یہاں تک ہے کہ دور جب ان کے پاس پارکنگ نہیں ہوتی گاڑی کھڑی کرنے کی تو ہمارے پاس دور گاڑیاں کھڑی کر کے ہمارے پاس آتے ہیں، پکچرز دیتے ہیں، ویڈیوز بناتے ہیں بچوں کی اپنی، اور ہمیں مزید ٹپ بھی دے جاتے ہیں. تو ایسے بعض اوقات لوگ ہوتے ہیں کہ جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے، جن کو ان چیز کا نالج ہی نہیں ہوتا، وہ گالی گلوچ بھی کر جاتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ برا بھلا بھی کر جاتے ہیں، لیکن آج تک ہمیں نے کسی کا بھی جواب نہیں دیا، کیونکہ اگر وہ کر گئے تو اپنی زبان سے اپنے اور منہ سے ویسے کر بھی کے، اگر ہم بھی جواب دیں گے تو کیا فرق رہ جائے گا؟ فرق تو رکھنا ہی ہے. وقت پر مختصر طارق، صرف آپ کو بتانے کے لیے کہ کتنا مشکل کام ہے یہ، یعنی آپ سخت دھوپ میں، سخت موسم میں، بارش میں، کسی بھی سچویشن میں ظاہر ہے اس نے کام کرنا ہے. کام نہیں کرے گا چولہا نہیں جلے گا. تو وہ جو کئی منٹ تک ایک ہی پوز میں رہنا، اٹس ویری ویری چیلنجنگ. تو طارق میں چاہتا ہوں کچھ پوز اگر آپ ہمیں بتائیں، صرف اپنے ناظرین کے لیے ہمیں کر کے دکھا بھی رہے ہیں آپ کو، تاکہ یہ اندازہ بھی ہو جو بچے بھی اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور اسپیشلی جو ابھی آخر میں بات آپ نے کی نا، کچھ لوگ آ کے ڈسکریج بھی کر جاتے ہیں، ان کے لیے کہ بہت مشکل، بہت ہی محنت سے. بلکہ میں گٹار آپ کے پوز میں ہوتا ہے ہر پوز میں؟ ہاں ٹھیک. اچھا، تو گٹار ہوگا یا بیگ ہوگا؟ ایک چیز ہوگی نا. ایک میں مختلف سٹائل بناؤں چلیں گا. ہم یوں کرتے ہیں، چلیں پہلے آپ بیک کے ساتھ سٹائل ہے نا، اور صرف اس لیے ہمیں کر کے دکھا رہے ہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اٹس ناٹ کہ ہم کوئی اس وقت انٹرٹینمنٹ کے پرسپیکٹو، صرف اس کا مقصد ہے کہ بتا سکیں اٹس ویری ویری ڈیفیکلٹ، بڑا مشکل کام ہے. کہ فار ایگزامپل اگر میں آپ کو کاپی کرنا چاہوں اس پوز میں تو شاید میں بھی نہیں کر پاؤں گا. کیا پوز ہے پہلا؟ جی پہلی بات تو یہ کہ جیسے میں پوز لگاتا ہوں گھنٹہ میں پراپر کھڑا ہو جاتا ہوں، گھنٹے. جی تو دیکھتا ہوں کہ جیسے جو سلجھے ہوئے لوگ ہیں وہ تو اس کی ایک سٹیپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جو میری طرح جو نہیں پڑھے لکھے، اتنا نالج نہیں رکھواتے، تو وہ اکثر طرح کی باتیں کر جاتے ہیں. تو ان کے لیے میں بتانا چاہتا ہوں کہ جیسے میں گھنٹہ کھڑا ہو سکتا ہوں، آپ 5 منٹ میرے سامنے کھڑے ہو جائیں. 5 منٹ بہت دور کی بات ہے، 1 منٹ نہیں کھڑے ہو سکتے. یہ دیکھیں. اچھا یہ دیکھیں نا، یہ انہوں نے پیر اب دیکھیں ایڑی کے اوپر زور سارا ڈالا ہوا ہے، اور یہ عام ایسے فرینڈ سے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے میں ہوا میں اڑ رہا ہوں. یہ ٹائی اور کوٹ، یہ دیکھیں میرا جو سٹائل ہے. اچھا، اور جسٹ امیجن کہ موسم کتنا خراب ہو آج کا، اب گرمی آ چکی ہے. بالکل ایسی ہے، گرمی میں تو کرنا اور مشکل ہو جاتا ہے. سیکنڈ پوز کیا ہوتا ہے طارق؟ یا وہ پوز جو آپ زیادہ دیر رکھتے ہیں جس میں آپ کو لگتا ہے کہ بچے رک جاتے ہیں کہ ہمیں پکچر لازمی نہیں. ویسے تو ہر پوز ہی آپ کا بڑا کیچی ہے. جی گٹار پکڑا دوں آپ کو؟ جی گٹار، وہ یہ پوز ہے کہ جب ہمارے پاس میں کھڑا ہوتا ہوں تو یہ سٹائل مارتے ہیں نا، تو ہر بچے ایموشنل ہو جاتے ہیں کہ یار یہ بہت اچھا اسٹیچو ہے، اس کے ساتھ ہم ویڈیوز بنائیں یا پکچر بنائیں. اوکے. اچھا ویسے جو ہے ہم نے گولڈن کے ساتھ گولڈن ہی گٹار دیکھا تھا، بٹ آپ نے تو کافی اس کو کمبینیشن سلور گولڈن میں مکس وہی ہے کہہ رہی ہوں نا کہ بڑا زبردست ایک کمبینیشن جو ہے وہ ہمیں لگ رہا ہے. اچھا یہ جو پینٹ آپ لگاتے ہیں بار بار اسکن پہ، اس سے اسکن خراب ہوتی ہے؟ نہیں، یہ ہمارا میک اپ ہوتا ہے. ویسے جو ڈریسنگ پہ ہوتا ہے وہ کلرز ہوتا ہے، اور جو فیس پہ لگاتے ہیں یہ میک اپ یہ آرام سے واش ہو جاتا ہے. جی. اوکے. اچھا کتنی دیر لگتی ہے ویسے تیار ہونے میں آپ لوگوں کو؟ بیکاز ایک تو یہ ایکٹ کرنا یہ تو اپنی جگہ پہ ہوتا ہے، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم اتنی تیاری کرنا اوور آل
کس طرح سے مینیج کرتے ہیں, کتنا ٹائم لگتا ہے؟ جی میکسیمم 1 گھنٹہ لگتا ہے میرا. 1 گھنٹہ لگتا ہے, پھر اس کو گیٹ اپ سے واپس آنے میں کتنا وقت پھر بھی لگتا ہے؟ 1 گھنٹہ لگتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں ان کے مزدوری میں, ان کے کام میں 2 گھنٹے صرف تیاری کی ہیں, 1 گھنٹہ تیار ہونا اور 1 دوبارہ تیار ہونا جب آپ اپنے واقعی اس گیٹ اپ میں جاتے ہیں. کوئی میسج جو آپ دینا چاہتے ہو آج کے دن کی مناسبت سے اپنے سننے والوں کو, کوئی بات جو آپ کرنا چاہتے ہو؟ جی سب سے پہلے تو میری طرف سے سب کو السلام علیکم. میں آپ کا گولڈن مین ہوں, ٹھیک ہے. مین بات یہ کہ میں اپنی بات نہیں کرنا چاہتا کہ میں ایک گولڈن مین ہوں, اسٹیچو ہوں, میرا جو ہے آپ ہیلپ کریں. مین بات یہ کہ جتنا بھی مزدور تقبہ ہے ان کی کم از کم جو ہے نا آپ رسپیکٹ کیا کریں, تاکہ یہ بہت زیادہ مجبور ہوتے ہیں, یہ خوشی سے باہر نہیں نکلتے. اگر روڈوں پہ فٹ پاتھ پہ کھڑے ہوتے ہیں, اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ بائک پہ چلے جاتے ہیں, گاڑی پہ چلے جاتے ہیں, تو ایک دم 10-20 آدمی آپ کی گاڑی کے پاس کھڑے ہو جاتے ہیں. وہ آفر کرتے ہیں کہ یار میں اتنے میں چلا جاؤں گا آپ کے ساتھ, میں اتنے میں کام کر لوں گا. یہ چیز ہے, جب وہ یہ بات کرتے ہیں تو آپ کو بھی احساس ہونا چاہیے کہ یار یہ خوشی سے باہر نہیں نکلتے, گھر سے یہ مجبوری سے نکلتے ہیں. تو یہ چیز ہے کہ پلیز ہر انسان کی جو ہے وہ مجبوری ہوتی ہے, تو مجبوری سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے. مجبوری سے فائدہ نہ اٹھائیں جی, یہ ہمارا آج کا پیغام بھی ہے اس سیگمنٹ کے تھرو بھی اینڈ ڈیورنگ دا شو بھی. تھینک یو طارق بھائی, بہت شکریہ, ساتھ موجود خوش تھے, رہیں ہمیشہ. بہت محنت سے آپ کام کر رہے ہیں, بہت محنت سے آپ کام کریں. ہمیں بریک کی طرف بڑھیں گے ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. السلام علیکم, ویلکم ٹو آور شو روایتوں کی لذت. واو زبردست. آج آپ کی کچن میں جو بن رہا ہے وہ سب دیسی ہوگا, گارلک فرائڈ اوکے, اور کسٹرڈ دال. آپ ڈال دیے, ٹھیک ہے, اس کو تھوڑا سا اچھی طرح مکس کر لینا ہے. اسی مسالے کو آپ بہت جگہ یوز کر سکتے ہیں. پالک پنیر. ڈفرینٹ میتھڈ ہے اس کا بنانے کا. ہم بوائل کرتے ہیں, بوائل نہیں ہوگی اسٹیم ہوگی اس کے اندر, اس کا جو آئرن ہے وہ بھی اس کے اندر برقرار رہے گا. زیادہ تر کھانا میں بچوں کے حساب سے بناتے ہیں کہ بچے جو کھائیں گے وہ بڑے بھی کھا لیتے ہیں. جہاں ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں مزے مزے کے کھانے ہیں. اچھے کھانا پکا رہے ہوں, دروازے سے پتہ چل جاتی ہے کہ ضرور کچھ اچھا پک رہا ہے. ہاں, صرف کھانے نہیں بلکہ روایتی کھانے. لوبیا جو ہے وہ بچوں کو کیسے کھلائی جائے, جیسے کباب بنا لیے. کباب جو ہے وہ ایسی ڈش ہے جو بچے ہر فارم میں کھا لیتے ہیں. لذیذ کھانا جو ہوتا ہے اس کی خوشبو سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا مزے کا کھانا وہ ہوگا. آج ہم بنائے ہیں فرائیڈ موموز. اسٹیم زیادہ تر لوگ پسند کرتے ہیں. کھانا اچھا نہیں پکانا آتا تو آپ کا سارا کام بیکار ہو جاتا ہے. تو دیکھنا مت بھولیے گا روایتوں کی لذت, صرف اور صرف PTV ہوم پر. ویلکم بیک جی رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور مزدوروں کا عالمی دن, ہم مزدوروں کی بات کریں کہ کس طرح سے مزدوروں کی مدد کی جائے. کہتے ہیں نا, جب آپ کا دل بڑا ہوتا ہے, آپ کا کسی کو دینے کو دل کر رہا ہوتا ہے, تو اس ٹائم پر آپ کے ریسورسز میٹر نہیں کر رہے ہوتے, صرف یہ میٹر کر رہا ہوتا ہے کہ آپ کے اندر جذبہ کتنا ہے. اگر ایک کہانی آپ کو یہ بتائیں کہ ایک مزدور ہے جو کہ مزدوری بھی کرتے ہیں پورا دن, لیکن باقی لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں. وہ کسی سے مدد نہیں مانگ رہے ہوتے بلکہ وہ مدد کر رہے ہوتے ہیں. تو ایک بڑی ہی انسپریشنل سٹوری ہمارے پاس موجود ہے. ہم نے پہلے بھی شیئر کی تھی. ہم نے پہلے بھی شیئر کی تھی جی. ہم بات کر رہے ہیں عرب شاہ کی, جو کہ رکشہ چلاتے ہیں خود,
اور رکشا چلانے کے ساتھ ساتھ جو ہے ظاہر سی بات ہے اس سے جو انکم آتی ہے اور یا باقی جس طرح سے بھی وہ مینیج کر رہے ہوتے ہیں، مینیج کرنے کے بعد وہ فری پک اینڈ ڈراپ بھی دے رہے ہوتے ہیں جو بچیوں آس پاس کی بچیاں ہیں ان کو اسکول پہنچانا، مدرسے ہاں۔ پہنچانا اور اس طریقے سے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. ورسک روڈ پشاور، وہاں سے ان کا تعلق ہے. جس طریقے سے وہاں پہ کام کرنے میں پہلے بھی شیئر کیا تھا، لیکن آج بلانے کا مقصد بڑا خاص ہے. ایک تو یہ کہ اپنے حالات جتنے مشکل ہیں اس میں رہتے ہوئے بھی سوشل ورک کا جذبہ، یہ تو ہم بات کرتے ہیں، لیکن چونکہ مزدوروں کا عالم دن ہے تو ان کے کیا چیلنجز ہیں، کیا سوچ ہے، کیسی زندگی گزر رہی ہے، کتنا چینج زندگی میں آیا ہے. آج ہم اس سے متعلق ان سے بات کر لیتے ہیں. عرب شاہ میں جوائن کیا. السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، شکر الحمدللہ، آپ کی دعا ہے. الحمدللہ الحمدللہ. اچھی چل رہی ہے زندگی؟ بالکل زبردست، بہت اچھی چل رہی ہے. مزدوری مشکل لگتی ہے؟ بس مزدوری تو ہوتی ہے مشکل. موسم جیسا بھی ہو کرنی ہے. ہاں، جیسے گرمی بھی ہو، سردی بھی ہو، بارش ہو، مزدوری کرنی پڑتی ہے. ہم اکثر ایک بات کرتے ہیں نا کہ مزدور کو مزدوری پوری نہیں ملتی. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے؟ بالکل اکثر ایسا ہوتا ہے کہ میں تو رکشہ چلاتا ہوں نا، اکثر راستہ 200 کا ہوتا ہے تو کوئی 200 نہیں دیتا، 150 لے لو، 100 لے لو. مطلب راستہ 250 کا ہوتا ہے، 300 کا ہوتا ہے. تو زیادہ تر جو لوگ ہیں نا وہ چل کرتے ہیں کہ نہیں تھوڑا لے لو، یہ زیادہ ہے، یہ ہے. مطلب بات بھی کرتے ہیں کہ آپ ظلم کر رہے ہو، ایسی بات بھی کرتے ہیں تو انسان کو برا لگتا ہے بہت. واقعی ہم جہاں بارگیننگ کی بات ہو رہی ہوتی ہے، ہم بارگیننگ بھی ان جگہوں پہ جا کے کر رہے ہوتے ہیں جہاں پر شاید تھوڑا سا زیادہ دے دیں، 20 30 40 روپے، تو شاید یا اتنا ہی دے دیں جتنا مانگ لیا جتنا مانگ. لیکن شروع میں یہ کہتی ہوں کہ وہ 20 30 40 50 روپے سے نا آپ کی جیب ہلکی نہیں ہوگی، لیکن کسی کی جیب بھاری ضرور ہو سکتی ہے. وہ کسی دوسرے کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ایک چیز ہوتی ہے. آپ کے لیے اماؤنٹ کچھ بھی نہیں ہوتی. احساس کی بات ہوتی ہے جو کہ ہمارے اندر شاید بڑا کم ہے، ختم ہوتا جا رہا ہے. لیکن ایسے بھی لوگ ہوں گے جو کہ آپ کے کام میں بھی آپ کی مدد کر رہے ہوں گے، جس طرح ہم نے بتایا کہ کس طرح سے آپ کے تو چیلنجز ہیں، ان پہ بھی ہم ضرور بات کریں گے. بٹ جیسے آپ باقی بچیوں کو اسکول پک اینڈ ڈراپ بھی دے رہے ہوتے ہیں، تو ایسے بھی بڑے اچھے لوگ ہوں گے آپ کے ارد گرد جو کہ آپ کو سپورٹ بھی کر رہے ہوں گے. بالکل بہت لوگ ہیں. میں خود بھی مومن ہوں اور ہمارے قبیلے کا ایک آدمی ہے میرویس مومند، وہ بھی مجھے بہت سپورٹ کر رہے ہیں. وہ پچھلے دن بھی میں اس سے ملا تھا، اس نے کہا کہ انشاءاللہ ہم آپ کو بھرپور تعاون کریں گے. ہو سکتا ہے کہ وہ میرے لیے گاڑی لے لے. آپ کی لاسٹ ٹائم مجھے بات یاد ہے، آپ چاہتے ہیں گاڑی مل جائے. ہاں مل جائے بالکل. تو وہ گاڑی میں بچوں کو ڈراپ بھی کر لیں گے اور تھوڑا مزدوری میں بھی تھوڑا سہولت ہو جائے گی. ہاں بالکل ہو سکتا ہے کہ وہ اس نے مجھے پچھلے دن بلایا تھا کہ انشاءاللہ میں آپ کو 1 مہینے بعد بلاؤں گا. ہمارا ایک پروگرام ہے تو شاید ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے بڑی سوزوکی دے دے. وہ بھی ہمارے قوم کا ہے، مومن ہے. محمد ہے. ہاں مومن ہے. اور ظاہر ہے ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں نارملی بھی نا آپ کی برادری میں آپ جو کاسٹ کی بات نہیں، ادروائز بھی ہم سپورٹ ذرا کر بھی رہے ہوتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اچھا ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اب جس پرسنالٹی نے ہمیں جوائن کیا ہے وہ پچھلے کئی سالوں پہ سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو ہیں اور انہوں نے ایک نیا کام کیا ہے. انہوں نے کسان کو منڈی سے ایگزیکٹلی کنیکٹ کر دیا ہے، اویئر کر دیا ہے کہ کہاں پر کیا ریٹ چل رہا ہے، کہاں پہ اپنے ایکسپلوئٹ نہیں ہونا. سبزی منڈی اسلام آباد ود معیار، چونکہ انہوں نے زیادہ کام انہوں نے ادھر ہی کیا اور کئی سالوں سے ماشاءاللہ وہ کر رہے ہیں. خود تو پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، ساتھ سبجیکٹ ان کا فائنانس ہے. کام وہ انٹائرلی ڈفرینٹ کر رہے ہیں سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے، اور اس کے ساتھ جو ویلاگز وہ کرتے ہیں اس میں سمٹائمز ہائیبریڈ بیج کی بات کرنا یا کسان کو مشورہ دینا یا ٹیکنالوجی کی بات کرنا، جدید ٹیکنالوجی کی بات کرنا، کیسے اپنی فصل کو بڑھا سکتے ہیں، کیسے کسی مشکل سے نکل سکتے ہیں. سو ان کا بڑا فوکس ہے اس پہ. تو آج ہمارے درمیان وہ موجود ہیں، ان سے ہم ذرا بات بھی کریں گے کہ آئیڈیا کیسے آیا، کیونکہ فائنانس از اے ویری ڈرائی سبجیکٹ. وہ پڑھتے ہوئے آئی تھنک ٹائم بھی نہیں مل رہا ہوتا آپ کو کچھ اور کریں، بٹ ہی از ایکچولی ڈوئنگ دیٹ ویری ایکٹیولی، جو کہ سوشل میڈیا پہ وہ کام کر رہے ہیں. تو عدنان معیار نے جوائن کیا. السلام علیکم جی، گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، بہت شکریہ جی. بہت شکریہ آپ کے آنے کے لیے. پی ایچ ڈی کرتے کرتے کیسے خیال آیا کہ یہ کر رہے ہیں اور ٹائم کیسے نکل جاتا ہے سوشل میڈیا کے لیے؟ ٹائم نکالنا ہی پڑتا ہے، اور یہ خیال تو مجھے ایم ایس کے دوران آیا ہے. اس ٹائم سے میں کر رہا ہوں، بلکہ ماسٹر کے بعد میں نے شروع کیا. پھر کتنے سال ہو گئے؟ یہ تو 2017-18 سے کر رہا ہوں، لیکن جو اس پیج پہ جو اس وقت ریسنٹلی میں کر رہا ہوں اس پہ مطلب یہ کنٹینیوسلی، وہ تو کبھی کبھار ہوتا تھا. ابھی اس پہ تقریباً جو ہے نا 2020-21 سے جو ہے نا میں کر رہا ہوں. اور یہ اس پہ آپ کے ماشاءاللہ کوئی 1.5 ملین فالوورز ہیں. جی الحمدللہ، ماشاءاللہ، کیا بات ہے. ڈیلی جاتے ہیں منڈی؟ ڈیلی بیس پہ. اوکے، بہت سے لوگوں نے کانٹینٹ دیکھا، لیکن جسٹ ٹو شو یو کہ وہ کانٹینٹ کیا ہوتا ہے، یا جسٹ ٹو ایکسپلین، یہ تھوڑا سا بتائیں کہ اچھا جب روز منڈی جاتے ہیں تو وہاں پہ کس طرح کانٹینٹ ڈھونڈتے ہیں کہ آج میں نے اس کی بات کرنی ہے، اسپیسیفک ہوتا ہے کہ ریٹ بتانا ہے. اصل میں یہ ہوتا ہے نا کہ ہمارا جو کام ہے نا، اس کا مثال ایسا ہے جیسے کہ نیوز پیپر، جیسے کہ نیوز پیپر جو ہے نا ایکسپائر ختم ہو جاتا ہے، ویلڈ ہوتا ہے دن کی لائف. ہر دن کے ریٹ چینج ہو رہے ہیں. جی، جو ایگریکلچر مارکیٹ ہے
तो ये मतलब इसमें वॉलेटिलिटी बहुत होती है और डेली बेस पे जो है ना फ्लक्चुएशन होती रहती है, यानी कि डिमांड और सप्लाई बेस पे काम होता है। तो कभी कभार इतना ज़्यादा माल आ जाता है कि एकदम रेट डाउन हो जाता है, और कभी कभार जो है ना माल गायब हो जाता है, जिससे कि आपको पता है मुल्क की सूरत हाल का, रोड बंद होते हैं या कोई और हो जाता है या किसी और मार्केट को हमारे किसान तो ऐसे कर लेते हैं कि मिसाल के तौर पर अगर लाहौर की मार्केट में रेट ज़्यादा है तो सारे गाड़ियों का रुख उसी तरफ कर लेता है, सही। तो रावलपिंडी में माल शार्ट हो जाता है। तो डेली बेस पे लोगों को अपडेट करना, इसमें ये कि फार्मर्स को भी और कंज्यूमर्स को भी, ताकि जो है ना आपने देखा होगा कि जी बहुत से, अभी तो बहुत कम होता है क्योंकि अभी लोगों को मैंने काफ़ी जो है ना नॉलेज दी मंडी के हवाले से, बाई जितने भी टेक्निकल पॉइंट्स हैं और जो सीक्रेट चीज़ें हैं सारे को डिस्क्लोज कर दिया। अब वो बात नहीं रही। तो पहले तो ये हुआ करता कि मंडी में एक चीज़ जो है ना 20 रुपये किलो है, वो बाहर मार्केट में 100 रुपये पाव बिकता है। तो अब तो जी बहुत सी चीज़ें ऐसी थी, तो अब तो अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें जो है ना काफ़ी काबू में आ गई। आपने तो मिडिल मैन को गर्दन से दबोच लिया है। क्या मैं दुरुस्त जुमला इस्तेमाल कर रहा हूँ इसके लिए? दबोच तो नहीं लिया है, लेकिन उसको ये कि बताया कि जी आप ज़रा हाथ जो है ना खोला रखे, आराम से सुकून के साथ काम करें। क्योंकि असल मसला पाकिस्तान में मिडिल मैन का है, स्पेशली मंडियों में मिडिल मैन का जो किरदार है, इस पे कई सालों से खैर बात भी हो रही है, लेकिन इसको एक्सपोज करना बड़ा ज़रूरी था, जो कि आपने किया है। आड़ती या जो भी हम कहें इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करें, चूँकि एक्सप्लॉइट करते हैं वो, जिसकी वजह से चीज़ें काफ़ी ख़राब होती हैं। थोड़ा सा अगर आप हमें बता भी सकें, हम सप्लाई चेन की बात करते हैं, किसान से लेके मेरे घर के पास वाली दुकान तक पहुंचने वाली सब्ज़ी, पूरी एक चेन, ये एक्सप्लेन भी कीजिएगा। आप इसमें कैसे सपोर्ट करते हैं ताकि वो चेन मुनासिब सी रहे कि किसान को भी फ़ायदा और कंज्यूमर को भी नुकसान ज़्यादा ना हो, क्योंकि असल मसला ये होता है किसान को भी नुकसान होता है, कंज्यूमर भी महंगा लेता है, बीच में कोई फ़ायदा बहुत ज़्यादा उठा रहा होता है। जी ऐसा ही है, बिल्कुल। सबसे पहले ये होता है कि जी पहले ये हुआ करता किसान, यानी इनको डायरेक्टली मार्केट तक एक्सेस नहीं था। ठीक। कुछ लोगों को था जो बड़े फार्मर्स थे, मैं छोटे फार्मर्स की बात कर रहा हूँ, उसको डायरेक्टली एक्सेस नहीं था। 3-4 फार्मर समटाइम्स जो है ना मिल के गाड़ी लोड करते थे, मंडी पहुँचाते थे। और कुछ जो है ना जो हमारे यहाँ पर जो मैं मतलब ये कि लोकल लैंग्वेज वाला वर्ड्स यूज़ करूँगा, जिसे व्यापारी कहते हैं। ठीक है। व्यापारी का काम ये होता है कि जी या तो व्यापारी 2 काम करते हैं, या तो लोकल मंडी से माल खरीदता है, ठीक है, और मेन मंडी तक पहुंचाता है। ठीक है। जिस तरह के इस्लामाबाद, लाहौर, फैसलाबाद, क्वेटा, पेशावर हो गया, कराची, ये जो है ना कुछ मंडियाँ मेन होती है, और कुछ इसमें होती है लोकल मंडियाँ, यानी शहरों तक महदूद, तहसील तक महदूद। तो फार्मर्स क्या करते हैं कि जी अपने तहसील तक माल लेके आते हैं या अपने ज़िले तक ज़्यादा से ज़्यादा। तो उसमें ये होता है कि वहाँ पर माल, क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा वहाँ पे माल काफ़ी ज़्यादा होता है, रेट कम होता है, तो फिर व्यापारी क्या करते हैं, या तो उस लोकल मंडी से ख़रीदारी करते हैं, मेन मंडी तक पहुँचाते हैं। ओके। वो भी डिमांड और सप्लाई से, इसकी जो मुनाफा होता है वो डिमांड सप्लाई बेस पे होता है। ठीक है। और कुछ जो होते हैं ना डायरेक्ट किसान से ख़रीदते थे। तो पहले जो है ना किसान को इतना नॉलेज नहीं हुआ करता था कि जी मेन मंडियों में क्या रेट जा रहा है। और ये ट्रेंड जो था, ये ट्रेंड ये सबसे पहले पाकिस्तान में मैंने शुरू किया था। ओके। फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता अब जो है ना काफ़ी मंडियों में ये ट्रेंड शुरू हो चुका है, यानी इस हवाले से भी ये एक इंडस्ट्री बन चुकी है। अलग व्लॉगिंग, कुछ फैमिली व्लॉगिंग करते हैं, कुछ फूड व्लॉगिंग करते हैं, कोई मंडी व्लॉगिंग करते जी। हैं। हमने एग्रीकल्चर बेस पे जो है ना इसको अच्छा, लेके वैसे आपने गए। बड़ा डिफरेंट काम किया जी, वाकई। हम एग्रीकल्चर बेस पे इसको लेके गए। तो इसमें हम जस्ट ये नहीं बताते कि जी आज रेट क्या जा रहा है, हाँ। बल्कि हम डिमांड और सप्लाई बेस की भी बात करते हैं, और हम जो है ना फार्मर्स और दीगर इलाकों से भी कांटेक्ट में रहते हैं, ताकि लोगों को बता सके कि फॉरकास्टिंग करते हैं कि आने वाले दिनों में क्या पोजीशन रहेगा, बेहतर होगा या बेहतर नहीं वो होगा। आइडिया हो जाता है, लोग जी, प्रिपेयर्ड आइडिया भी हो जाता जाते हैं कि अच्छा जी। ये चीज़ होने और वाली है। उसी बेस पे जो है ना काफ़ी लोग दुआएं देते हैं, दुकानदार बदुआएं देते हैं। मेरा अगला सवाल ये था, सोशल मीडिया पे दुकानदार भी होंगे, ग्राहक भी होंगे, जी जी जब मिक्स रिस्पॉन्स आता है जी। कैसी फीलिंग होती है? क्या उधर आपको कोई मशवरे दिए जा रहे होते हैं दुकानदारों की तरफ से कि ये क्या कर रहे हैं आप हमारे साथ? अजीब अजीब तरह तरह के जो है ना जुमले सुनने पड़ते हैं। बता नहीं दीजिएगा जुमले, लेकिन कोई overall- फोन उठा के जो है ना सीधा फोन उठाता हूँ, सीधा कह देते हैं खुदा तुम्हें गर्क करे। और कोई जो है ना सीधा फोन उठा के अल्लाह बहुत मतलब ये कि बेहतरीन दुआएं देते हैं। अच्छा, और ज्यादातर लोग जो है 95% दुआएं देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तरह के ये अच्छी बात है, क्योंकि जी। अब जाहिर सी बात है, हम हमेशा ये बात कर रहे होते हैं कि अच्छा जी हुकूमत कीमतों का इदराक करे, वो होनी तय्युन करे चाहिए, उसका, तय्युन हाँ। करें और सब कुछ वही। लेकिन इशू ये होता है इसके अंदर कि जब हर किसी ने रेट अपने लगाए हुए,
تو اس میں کیا کیا جائے پھر؟ جی جی جیسے نرخ نامہ آ تو جاتا ہے لیکن پھر وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا, اپنا ہی نرخ نامہ اپنا ہی چل رہا ہوتا ہے. اچھا, جو آپ نے کہا نا کہ بیچ میں 5% ایسے بھی جو کہ آپ کو ڈسکریج بھی کر رہے ہوتے ہیں, کوئی تھریٹ تو نہیں کبھی کسی نے کیا, بیپاری مڈل مین نے کبھی کوئی تھریٹ کیا ہو کہ مت آنا اس منڈی میں, تمہاری وجہ سے ہمارا وہ منافع نہیں ہے جو ہم کماتے تھے؟ کافی زیادہ بہت سے ابھی بھی ایسے جو ہے نا مڈل مین ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے پاس تک بھی نہیں آنا, یعنی دور دور سے بھی کیمرہ ہماری طرف نہیں کرنا. ایسے ہیں, بہت سے ہیں. اصل میں ایشو یہ ہوتا ہے کہ نا فارمرز کو پتہ چل جاتا ہے, ان کا مال ان کے پاس ہوتا ہے یا کچھ اور ہوتے ہیں, ایسے بہت سے ہیں. لیکن کچھ ابھی جو ہے نا وقت کے ساتھ اب کیونکہ ہمارے تھرو بھی لوگ مال لے کے آتے ہیں. اچھا, تو اور اب سوشل میڈیا کا دور ہے, اگر یہاں پہ آپ اجاگر ہو گے, یہاں پر چمکو گے, تو دیگر جو ہے نا لوگ پسند کرتے ہیں. منڈی والے یہ سارے لوگ جو ہیں اب یہ آپ کی شکل پہچان چکے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو بھی اور ویسے بھی. کوئی مشکل وہاں کھڑی ہوتی ہے شوٹ کرتے ہوئے جب آپ لوگ جاتے ہیں؟ اوبیسلی کیمرہ ہوتا ہے, کیونکہ اس ٹائم بھی بڑا اگر ایک موب آ جائے, آپ اس ٹائم کیا کر سکتے ہیں؟ اتنے سارے دکاندار اکٹھے ہو جائیں, جیسے وہ کہہ بھی رہے نا کہ بیپاری تھریٹ کرتے ہیں کہ میری طرف مت آنا, کیمرہ مت آنا, اس طرح کا تھریٹ اور بھی انسیڈنٹس ہوتے ہوں گے نا کہ گروپ بنا کے آ جاتے ہوں اور مشکل ہوتی ہو. الحمدللہ ابھی وقت کے ساتھ زیادہ تر جو ہے نا سپورٹر بن گئے. تو لوگ جو ہے نا خوش ہوتے ہیں ابھی. مطلب باقاعدہ میں جب شوٹ کرتا ہوں نا, مثال کے طور پر آپ کا سٹال ہے, آپ کی طرف آتا ہوں تو شعیب جلدی کہتے ہیں یار اس کے بعد میرا بھی کر لینا. مشہور بھی تو ہو رہے ہیں نا, سمجھا کرے نا. اب جو ہے نا ٹائم بدل گیا, اب ٹائم تھوڑا بدل گیا نا. یہ ویسے ان کے لیے بلیسنگ ان ڈسگائز ہے کہ وہ والی بات ہے کہ کیا نام ہوگا تو بدنام, کیا تھا پتہ نہیں کیا, بدنام ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا ایسے ہی. لیکن اچھا مجھے یہ پتا ہے کوئی ایگزامپل اگر دینا چاہیے, جیسے رمضان میں بھی ہم دیکھتے ہیں پچھلے کئی سالوں سے وہ مہم بھی چلتی ہے نا, بائیکاٹ مہم, اس لیے کہ پرائس کم ہو جائے. کوئی ایگزامپل اگر کسی ایک سبزی یا فروٹ کی آپ دینا چاہیں کہ اچھا اس وقت میں یہ ہوا کہ وہ سب یہ قیمت تھی, لیکن آپ نے جب اس کو انویسٹیگیٹ کیا, لوگوں کے سامنے معاملہ رکھا, کسان تک بات پہنچائی, کنزیومر تک بات پہنچی, تو وہ ریٹ الائن ہو گیا. جی اصل میں بات یہ ہوتی ہے نا, آپ نے اکثر رمضان المبارک میں یا عید کے دنوں میں یا عید الفطر آتا ہے یا مطلب بقرہ عید آتا ہے, تو چیزوں کی خاص کر جو ان عید سے ریلیٹڈ چیزیں ہوتی ہیں ان کی پرائسز بڑھ جاتے ہیں. جس طرح کہ سب سے پہلے رمضان المبارک شروع ہوتے ہی سب سے پہلے جو دھچکا لگتا ہے نا, وہ کیلا مارکیٹ کو لگتا ہے. کیونکہ اب یہ ہے نا کہ اس کے پیچھے مافیا وغیرہ کوئی نہیں ہے. اچھا, جنہوں نے اکنامکس پڑھی ہے نا, ڈیمانڈ اور سپلائی بیس پہ گیم ہوتا ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, کچھ تو ہوتا ہے لیکن زیادہ نہیں, ایک مخصوص حد تک. یعنی کہ جس طرح کہ رمضان مبارک شروع ہوتے ہی نا, کچھ دوستوں نے فارمرز نے وہاں پر کیلا کٹائی روک دیا. اچھا, کہ نہیں یار ہم رمضان مبارک کے قریب کیلا جو ہوتا ہے یہ کچا آتا ہے باہر سے, مطلب یہ جو فارم سے آتا ہے نا, یہ کچا توڑتے ہیں. یہ جب وہاں پر جو ہے نا پک جائے نا تو خراب کیلا تصور کیا جاتا ہے. اوکے. اور دوسری بات یہ شعیب بھائی, آپ بھی خود دیکھ لیں کہ جو کیلا پکا ہوا اگر آپ گاڑی میں لوڈ کرو گے اور اسلام آباد تو خراب ترین ہو جائے گا. کنڈولا یار سے جو ہے نا آپ کیلا لوڈ کر کے یہاں تک وہ حلوہ بن جاتا ہے. تو اس کو لے کے آتا ہے باقاعدہ ایک مخصوص ٹمپریچر کے ذریعے جو ہے نا امونیا گیس کے ذریعے اس کو جو ہے نا پکاتے ہیں, پھر اس کے بعد اس کو نکالتے ہیں, اور اس کے نکالنے کے بھی مخصوص دن ہوتے ہیں. بالکل ایسے, یعنی کہ اس سے زیادہ اگر آپ کرو تو خراب ہو جائے گا, پک جائے گا, خراب ہو جائے گا, کسی کام کا نہیں ہوگا. تو اس میں کیا ہوتا ہے جی کہ مثال کے طور پر شعیب بھائی میں مثال دے رہا ہوں, آپ کے گھر میں عام دنوں میں یکا دکا ہفتے میں 1 یا 2 دن کیلا آتا ہوگا, ایسے ہی ہے جی. ایسے ہی. ہاں, اور ایسے آپ کے گھر میں, میرے گھر میں 2-3 دن بعد 3 دن بعد ایک جو ہے نا انٹرول بنا ہوتا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ رمضان المبارک میں ہر بندے کا, ہر پاکستانی کی کوشش ہوتی ہے کہ جی نہیں ہم کیلا خریدیں گے, چاہے وہ غریب ہو چاہے وہ امیر ہو, فروٹ چاٹ بنانا ہے اور اس کا یہ اہم جز ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر سپلائی تو وہی ہے, بدل تو نہیں گئے گیم, سپلائی تو وہی آ رہی ہے جو آلریڈی فارم پہ کیلا اویلیبل ہے, اسٹور پہ اویلیبل ہے, وہی کیلا آ رہا ہے. یعنی کہ 100 کیلا پہلے بھی آ رہا تھا رمضان المبارک سے, 100 کیلا بھی آ رہا ہے, لیکن اب خریدنے والے ہیں 300, پہلے تھے 80. صحیح ہے. تو کاروبار میں یہ ہوتا ہے جی کہ مثال کے طور پر میرا بھی سٹال ہے, آپ کا بھی سٹال ہے, آپ کا بھی سٹال ہے, آپ بھی چاہتے ہو کہ میرا کسٹمر سیٹسفائیڈ ہو اور اس کو میرے ہی سٹال پہ تمام تر چیزیں اویلیبل ہو. آپ بھی چاہتے ہو, کمپٹیشن ہے, کمپٹیشن ہے, ایک ہی سیکٹر میں اور ایک ہی لائن میں 10 دکانیں ہیں, ہر کوئی کوشش کرے گا کہ جی ساتھ والے کے پاس کچھ نہ ہو, میرے پاس ہو, کیونکہ کسٹمر کو میں اٹریکٹ کرنا چاہتا ہوں. تو اسی بیس پہ وہ تو اوپن سسٹم ہوتا ہے, اوپن بولی ہوتی ہے جی, آکشن ہوتا ہے, ہر کوئی حصہ لے سکتا ہے. شعیب کوشش کرتا ہے کہ جی 110 روپے میرے پڑوس والے کی بولی ہے, میں 120 کر دیتا ہوں. اوکے, تو اس وجہ سے ریٹ بڑھ جاتا ہے. ریٹ اس وجہ سے بڑھ جاتے ہیں.
तो ये मेन वजह है। ये ओपन सिस्टम होता है, ओपन सिस्टम बेस पे आपने देखा और रमज़ान मुबारक में अगर लोग चाहते तो सब्जियों के रेट बढ़ाते, लेकिन सब्जियों के रेट डाउन हो जाते क्योंकि कोई खाना इतना ख़ास नहीं करता, ज़्यादातर सब्जियों के रेट डाउन हो जाते हैं। इसी तरह ईद उल फितर के दौरान आलू, प्याज और टमाटर इन चीज़ों के रेट बढ़ जाते हैं। क्या वजह है जी कि हर दुकानदार, मंडी 3 दिन बंद होती है, हर दुकानदार की कोशिश होती है कि मैं 3 दिन का माल रखूँ अपने बिल्कुल पास, सही बात। तो इस बेस पे होता है। कुछ चीज़ें मतलब यह कि हकीकत होती है। बिल्कुल ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है जी। जब रेट बढ़ आता है तो उसमें कुछ महरक़ात डिमांड एंड सप्लाई के भी हो जाते हैं, अदरवाइज तो सिचुएशन उतनी ख़राब नहीं होती जितनी हमने परसेप्शन डेवलप कर ली होती है। और अच्छा, तो बस लास्ट क्वेश्चन, ये जो किसानों को मशवरे देना, ये भी कर रहे होते हैं इसमें प्रोडक्शन बढ़ाने के हवाले से? जो जदीद मतलब एग्रीकल्चर फार्मिंग करते हैं, हम जाते हैं मुख्तलिफ, मतलब यहाँ पर फार्म हाउसेज है इस्लामाबाद में, हमारे इर्द गिर्द हम जाते हैं। स्मार्ट फार्मिंग से मुतालिक भी बात कर रहे होते हैं, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है ना दोस्त काम कर रहे हैं। खासकर जो है ना अदरक जो है ना तकरीबन $42 मिलियन का हम सालाना जो है ना इसको इंपोर्ट करते हैं। इसको हम इंपोर्ट करते हैं मलेशिया से, इंडोनेशिया से, मलेशिया से नहीं, इंडोनेशिया से करते हैं, थाईलैंड से करते हैं, किसी टाइम में बर्मा और किसी टाइम में इंडिया से भी करते थे, जिसके वक्त हमारा ट्रेड बहाल था। तो अब जो है ना चाइना वगैरह थाईलैंड से, ज़्यादातर थाईलैंड से आते हैं, लेकिन पाकिस्तान में पैदावार दी नहीं। हम इंपोर्ट कम से कम करें, हमारी अपनी प्रोडक्शन हो और रेट भी कम हो जी। इसी तरह हमारे रेट कम हो जाएगा। बहुत से नायाब फ्रूट्स है, ड्रैगन फ्रूट हो गया, ब्लूबेरी हो गई, ब्लैकबेरी हो गई, नेक्ट्रीन हो गई, जिसमें ब्लूबेरी, ब्लैकबेरी भी यहाँ पे अब ज़्यादा बन रही है। ब्लैकबेरी का इंशाल्लाह ताला मैं तकरीबन 10, 15, 18, 20 दिन बाद इंशाल्लाह उसका तैयार हो जाएगा। अच्छा, हाँ, मैं आपको गिफ्ट भी भेजूंगा इंशाल्लाह। आप गिफ्ट भेजें, वैसे कहाँ से मिल रही है, हम ले लेंगे ब्लैकबेरी। नहीं, आपको भेजेंगे जी, और मदरोटा में है। अच्छा जी, हमारे एक दोस्त है, उसका ये बड़ी अच्छी बात है। इसका मतलब ये हुआ कि आज से चंद साल पहले जैसे हमें स्ट्रॉबेरी या कीवी उस तरह से नहीं मिलता था, और आज बड़ा कॉमन हो गया है, ज्यादा कॉमन है। हाँ, अब तो एवोकाडो भी आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो गया, तो उस तरह ब्लैकबेरी भी मिला करेगा। और जिस तरह के हमारे जो कलर कैप्सिकम है ना, ओके, ये रेड पेपर हो गया, येलो हो गया, इसमें फिर जो है ना और दीगर ये रेड चिली हो गई, हम थाईलैंड से जो है ना इंपोर्ट करते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह चेरी टोमेटोज हो गए। अब इसके जो है ना लोकल फार्मर्स जो है ना हमारे बड़ा फोकस्ड है, काम कर रहे हैं, और ये अच्छी बात है, वैल्यू एडिशन के साथ उस पे फिर कमा भी रहे होते हैं। सर, थैंक यू वेरी मच, बड़ा इंपॉर्टेंट मौजूद है। किसी वक्त बल्कि इकट्ठे किसी फार्म में जाके देखेंगे कि आप किस तरीके से काम करते हैं। जी जरूर, इंशाल्लाह, वी वुड लव टू गो। आज का हालांकि दिन देखें, मजदूरों के आलमी दिन की बात करें, टॉपिक फॉर चेंज हुआ जरूर, लेकिन आप ये देखें उनका सारा जो काम है वो समहाउ मजदूरों के अराउंड सर्कल, हाँ, सर्कुलेट कर रहा है। फार्मर भी है उसमें जो लोग मंडियों में काम कर रहे होते हैं वो भी है, जो भी सप्लाई चेन से जुड़े हैं उन सब के लिए काम हो रहा होता है, उनके लिए सहूलत हो रही होती है, आसानी हो रही होती है, फैसिलिटेट कर रहे होते हैं उनको, उनकी ज़िंदगी में सहूलत लाने की कोशिश कर रहे हैं। सो थैंक यू वंस अगेन फॉर जॉइनिंग अस टुडे। हम ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। हम हर हफ्ता इंतजार करते हैं वीकेंड का, और वीकेंड एट होम के बगैर है नामुकम्मल। जिसमें हम जानते हैं सितारों का हाल, सेहत की टिप्स, और मुलाकात होती है आपकी मुख्तलिफ शोबों के नुमाया अफराद से। होगी मुलाकात आपकी फिल्म टीवी के मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज से, और होगी लाइव सिंगिंग। कंप्लीट पैकेज ऑफ वीकेंड। तो देखना मत भूलिएगा वीकेंड एट होम, हर हफ्ता और इतवार सिर्फ पीटीवी होम पर।
सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. Get your रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. वेलकम बैक. राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद. और जब बात हो रही है लेबर डे की, जब बात हो रही है मजदूरों के आलमी दिन की, उनके हुकूक की, उनके मसाइल की, उनके लिए किए गए काम की, तो ऐसे में बहुत से इदारे, बहुत से लोग काम कर रहे होते हैं. स्पेशली अगर हम एक्टिविस्ट की बात करें, जिस तरीके से वो काम कर रहे होते हैं मजदूरों के लिए, एंड बिलखुसूस अगर अब हम इस सेगमेंट में ख़वातीन मजदूरों की बात करें, जिस तरीके से वो काम कर रही हैं, वो चाहे इंडस्ट्री में काम कर रही हों या घरों में काम कर रही हों या कहीं पर किसी भी डोमेन में जो काम कर रही होती हैं, समहाउ एक चीज़ जो रिपोर्ट होती है कि अंडर पेड होती हैं, जो रिस्पेक्ट उनको डिज़र्व करते हैं उस तरह से रिस्पेक्ट नहीं दी जा रही होती. आज हम इस मौजू पर बात भी करेंगे. इस खातून शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया, उनका वसी तजर्बा भी है इस फील्ड में, जिस तरीके से वो एज एन एक्टिविस्ट सामने आई हैं. मैं पढ़ रहा था उनसे मुतालिक. कासिर यूनिवर्सिटी एंड बर्लिन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से उन्होंने लेबर पॉलिसीज एंड ग्लोबलाइजेशन में मास्टर्स किया हुआ है और वो कई अरसे से एडवोकेट हैं और काम कर रही हैं ख़वातीन के लिए भी, उनके हकूक़ के लिए भी और मज़दूरों के हकूक़ के लिए भी. तो आज मज़दूरों के आलमी दिन से हमने सोचा कि हम उनसे बात भी करें, किस तरीके से वो काम करती हैं, क्या चेंज उन्होंने देखा है, स्पेशली क्या चीज़ मोटिवेट करती है. ये बहुत चीज़ मैटर करती है. और मैं जब भी लोग कॉज के लिए काम कर रहे होते हैं, उनकी जर्नी किससे ज़्यादा मैं उनकी सोच में बहुत इंटरेस्टेड होती हूँ कि आपको क्या चीज़ मोटिवेटेड रखती है. सो आज आपकी मुलाकात एक ऐसी खातून से हम करवाने जा रहे हैं. शाहीना कौसर इनका नाम है. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं शाहीना? आप दोनों कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक. बहुत अच्छे लग रहे हैं आप दोनों. थैंक यू. आप भी लेबर डे सेलिब्रेट कर रहे हैं. लुक सो गुड. थैंक यू वेरी मच जी. आपके आने का शुक्रिया. हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल है आपका यहाँ पर आना. थोड़ा सा बताएं कि किस चीज़ ने आपको मोटिवेट किया. जैसे सबीन ने भी कहा ना, मुझे मोटिवेशन होती है कि अच्छा मुझे एज एन एक्टिविस्ट आना है सामने, या मुझे ख़वातीन के लिए काम, चूँकि आज का दिन चूँकि हम मज़दूरों की बात करें स्पेसिफिकली इस हवाले से कि अच्छा मज़दूरों के लिए काम करना है, आवाज़ बननी है उनकी. अच्छा, ये बड़ा मज़ेदार सवाल है कि ऐसा नहीं होता कि जब आप पैदा होते हैं तो आप कोई तालीम हासिल करते हैं कि आपको एक्टिविस्ट बनना है या वुमेन राइट एक्टिविस्ट बनना है या लेबर राइट एक्टिविस्ट बनना है कि आपको ये काम करना है. ये जब आप दुनिया में चीज़ों को देखते हैं, जैसे मुझे पहली याद है जो बात वो ये है कि जो मैं अपने इर्द गिर्द डोमेस्टिक वर्कर्स को देखती थी जो कि हमारे ही घरों में काम करते थे, और ख़ास तौर पे वो जमादार जो आपके घरों से कूड़ा उठाने आते थे. तो जब मैं उनको देखती थी और मैं ये सोचती थी एज ए चाइल्ड कि क्या फ़र्क है, हम इनके साथ बैठ के खाना नहीं खा सकते हैं, ये हमारे घरों के अंदर एंटर नहीं होंगे, ये बाहर से कूड़ा उठा के लेके जाएंगे, या ये जो औरतें हमारे घरों में काम करने आती हैं ये काम करती हैं पर ये वो वाला खाना नहीं खा रही हैं जो हम खाते हैं, ये वो वाले कपड़े नहीं पहन रही हैं जो हम कपड़े पहनते हैं, जैसे हम स्कूल जाते हैं इनके बच्चे नहीं जाते. सो ये मैंने ऑब्ज़र्व करना शुरू किया. और जैसे जैसे मैं बड़ी हुई मुझे लगा, फिर मेरा राब्ता बहुत सारी ट्रेड यूनियंस के साथ हुआ जहाँ पे मैंने इंडस्ट्रियल वर्कर्स को देखा, और मुझे फिर समझ आने लगी कि ये वाकई ही पूरे का पूरा इंडस्ट्रियल वर्कर और दीगर जो तबकात हैं मजदूरों के वो मौजूद हैं. और ये मैं अपने लाशौरी तौर पे इनको देख रही थी. कोई एजुकेशन बचपन में तो आपकी नहीं होती, आपको बताया नहीं जाता. सो दैट वाज माय मोटिवेशन. ऑब्जर्वेशन होती है, आप सीख भी रहे होते हैं. एग्जैक्टली. और अभी तो आप एक ट्रेड जो नेशनल लेवल पे ट्रेड यूनियन है उसको पंजाब के लेवल पे देख रहे हैं, बिलखुसूस ख़वातीन के चैप्टर को आप देख भी रही हैं. यूनियन के साथ अटैच होना ये कितना इंपॉर्टेंट था आपके लिए कि अच्छा मुझे एक प्रॉपर्ली एक यूनियन के साथ अटैच होना है और फिर मुझे काम करना है उनके लिए? अच्छा, ये भी एक ऐसा ही है जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि मेरी एक सोच थी कि वर्कर्स हैं, उनके इश्यूज़ हैं, उनके मसाइल हैं और हम उनको देख भी रहे हैं. और ट्रेड यूनियंस बेसिकली एक ब्रिज हैं जो कि वर्कर्स के दरमियान, एम्प्लॉयर और गवर्नमेंट के दरमियान एक नेगोशिएशंस का काम करती हैं. सो मुझे लगा कि जब पढ़ाई लिखाई के बाद आपको ये लगा कि अब आपको इसको फॉर्मलाइज करना चाहिए. अगर मैं सिर्फ ये सोच रही हूँ कि एक वर्कर की एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, चाहे वो डोमेस्टिक वर्कर है, चाहे वो इंडस्ट्रियल वर्कर है, चाहे वो होम बेस्ड वर्कर है, लेकिन इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है कि एक ऐसी तरह की कलेक्टिव बारगेनिंग हो जिसमें इनके डेली वेजेस, इनकी मंथली इनकम, इनकी सोशल सिक्योरिटी, इनके वर्किंग आवर, ये सब डिफाइन हो. सो फिर जब मैंने इसको अपने जहन में और अपने काम में और अपनी तालीम में फॉर्मलाइज करना शुरू किया तो ट्रेड यूनियन ऐसा प्लेटफॉर्म था जहाँ पे मुझे लगा
کہ یہ سب سے بہتر پلیٹ فارم ہے جہاں پہ ہم دوسرے مزدوروں کے ساتھ مل کے اور بڑی تنظیموں کے ساتھ جو کہ ورکر کے اوپر کام کر رہی ہیں ان کے ساتھ مل کے یہ کام کریں. سو وہ میرے لیے ایک بہت بڑا انٹرسٹ بنا. دیٹ واز دا ریزن کہ میں ان کے ساتھ کام اچھا ڈومیسٹک ورکرز کی جو آپ بات کریں زیادہ تر خواتین ہیں, ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں دوسرے گھروں میں جا رہی ہوتی ہے, کام بھی کر رہی ہوتی ہیں. ڈو یو ریئلی تھنک کہ ان کو اس طرح سے پے کیا جا رہا ہوتا ہے؟ لیٹس سپوز ایک سوسائٹی اگر اس نے اپنا ایک بنایا ہوا ہے, ایک پول بنایا ہوا ہے, وہاں پر اس نے اگر انرول کی ہے, جو سوسائٹی کے تھرو آپ ہائر کرتے ہیں وہ تو ٹھیک ہے, انہوں نے بتایا کہ جو ویج ہے وہ یہاں سے اسٹارٹ ہوں گے ان کے ویجز. بٹ اوور آل اگر دیکھا جائے تو ہر کسی نے اپنی مرضی سے رکھا ہوا ہے, اور ایک وہ والی چیز بھی ہوتی ہے کہ مجبوری کا فائدہ, کہ رہنے کے پاس اگر کسی کے لیے کچھ نہیں ہے تو آپ 10,000 روپے میں بھی رکھ دیں, لیکن وہ 10,000 روپے میں 24 آورس کے لیے مطلب وہ انگیج ہوتی ہیں تھرو آؤٹ. ڈو یو ریئلی تھنک کہ وہ چینج آ رہا ہے ابھی؟ اچھا ڈومیسٹک ورکر کا مسئلہ بہت بڑا مسئلہ ہے. انٹرسٹنگلی جو ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہے اور امیر طبقہ بھی ہے وہ بھی ان کو ویجز پوری نہیں دے رہا. اور یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ڈومیسٹک ورکر اتنے گھنٹے کام کرے گا اور اتنے گھنٹے اس کو پیسے دیے جائیں گے, اور نہیں دیے جائیں گے تو یہ ریگولیشن اتھارٹی اس کو چیک بھی کرے گی. لاز موجود ہیں کہ انٹرنیشنل کنونشن بھی ہے, اس کو پاکستان نے ریٹیفائی بھی کیا ہے, اس کے بعد لیجسلیشن بھی ڈومیسٹک ورکر بھی ہوئی ہے, لیکن وہ اتھارٹیز کہاں ہیں جو یہ چیک کرے گی کہ ایک عورت اگر ایک گھر میں جاتی ہے وہ 5 مختلف کام کرتی ہے, ہر کام کے عوض یا ان گھنٹوں کے عوض اس کو کتنے پیسے دیے جاتے ہیں. یہ لیجسلیشن ہے اس کی؟ جی ڈومیسٹک ورکر کے اوپر پاکستان پنجاب میں تو سب سے پہلے انیشیٹو ہوا, اور یہ ان کو رجسٹرڈ کیا جائے گا, ان کی ایک منیمم ویج ہوگی, ان کے ورکنگ آور ہوں گے, اور پھر ان کو بعد میں سوشل سیکیورٹیز بھی دی جائیں گی. منیمم ویج کتنی ویسے دیکھیں منیمم ویج کو اگر آپ لیونگ ویج کو یا کیلکولیٹ کریں تو جو منیمم ویج گورنمنٹ اناؤنس کرتی ہے فیو تھاؤزینڈ, جو کہ 18, 16, 17, 21, 22 کے درمیان ہے, فرق ہے, نیشنل لیول پہ بھی فرق ہے, لیکن وہ ہے انسکلڈ ورکر کے لیے. اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ جو منیمم ویج ڈیفائن کی جاتی ہے وہ انسکلڈ ورکر کی ہے, لیکن جو برتن دھو سکتا ہے, جو کھانا پکا سکتا ہے, جو مالی ہے, جو ڈرائیور ہے, وہ اسکلڈ ورکر ہے. اچھا اب جو ان کی ویجز ہوں گی وہ ان کی اسکل کے اعتبار سے کیلکولیٹ ہوں گی اور وہ ان کو دی جائیں گی. اچھا یہ کون سی ریگولیشن اتھارٹی ہے جو یہ دیکھ رہی ہے کہ ڈرائیور کو 3,000 تنخواہ مل رہی ہے, 9,000 مل رہی ہے, 20,000 مل رہی ہے, اور وہ کتنے گھنٹے کام کرتا ہے, اور اس کی جو اسکل ہے وہ کتنی اچھی اسکل ہے, اور اس کے عوض اس کو کتنے پیسے ملنے چاہیے. کپڑے استری کرنا ایک اسکل ہے, مالی ہونا ایک اسکل ہے, کھانا پکانا ایک اسکل ہے. برتن تو ایسا سوچتے بھی نہیں ہیں, سوچ سے چیز شروع ہوتی ہے نا. ہم اپنے گھروں میں دیکھیں, ہمیں تو یہ سوچ بھی ہمارے اندر کبھی نہیں ڈالی گئی کہ یہ اسکل ہے, ہمیں اس کا رسپیکٹ کرنی ہے. جی یہ اسکل لیبر ہے. دیکھیے اگر میں اپنے گھر کا کھانا بناتی ہوں سو میں وہ ایک اسکل یوز کر رہی ہوں, لیکن اگر میں کہیں اور مصروف ہوں اور میرے بجائے گھر میں کوئی اور کھانا بنا رہا ہے سو وہ ایک اسکلڈ ورکر ہے, مجھے اس کی اسکل کے عوض اس کو پیسے دینے چاہیے. تو یہ جو منیمم ویج کا تصور ہے نا, یہ تھوڑا سا ویگ سا ہے, اور ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہر سال جو ہے ہمارے لوگ اناؤنس کر دیتے ہیں منیمم ویجز, لیکن وہ منیمم ویجز جو اناؤنس ہوتی ہیں وہ انسکلڈ ورکر کی ہوتی ہیں. اسکلڈ ورکر کے لیے ڈیفائن ہونا چاہیے, اور میں بار بار اس بات پہ زور دیتی ہوں کہ یہ سب تو گھروں کے اندر ہو رہا ہے, لیکن جو انڈسٹری میں ہو رہا ہے جو کہ آپ کو گھر سے باہر نظر آتی ہے, وہاں کے اوپر آپ کو لاز بنے ہوئے ہیں, کتنی منیمم ویج ہوگی, کتنے آورز ہوں گے, سوشل سیکیورٹی ہوگی, ورکر ویلفیئر فنڈ ہوگا, ان کو پینشن ملے گی, وہاں کتنا اطلاق ہو رہا ہے. وہاں بھی اطلاق نہیں ہو رہا. وہاں تو لیبر انسپیکٹرز جاتے ہیں, اور وہ کس حد تک انسپیکشن کر سکتے ہیں یہ ایک علیحدہ سوال ہے. تو وہ انڈسٹری جو کہ آپ کو گھروں سے باہر اور آپ کو انڈسٹریل ایریاز میں نظر آتی ہے, اور ہم بیسک ٹریڈ یونین انہی کے لیے کام کرتے ہیں, تو وہ لوگ جو گھروں کے اندر کام کرتے ہیں ہم ان کو کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے, ان کے مسائل کو کیسے سمجھیں گے. جیسے بھی آپ نے کہا کہ نہیں لوگوں کو پتا ہے, تو لوگوں کو اسی لیے نہیں پتا کہ ہم نے کبھی ان کو پرومیننٹ کر کے ان کو ڈسکس نہیں کیا اور ان کے مسائل کو سامنے لے کے ہم نے کیٹیگرائز ہی نہیں کیا نا کبھی. لیٹس اسٹارٹ ڈوئنگ دس. کیٹیگریز اگر آپ بتا دیں, پاکستان میں لیبرس کی کیا کیٹیگریز, جس طرح ابھی ہم اسکلڈ کی بات کی, گھر میں کام کرنے والے جو ہاؤس ہیلپ ہے اس کی بات کی, کیٹیگریز کیا ہیں ورکرز کی؟ اچھا ایک تو آپ اس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں انفارمل ورکر اور فارمل ورکر. فارمل ورکر وہ ہیں جو کسی شیڈ کے نیچے, جیسے انڈسٹریل ورکر ہیں, اس میں کام کرتے ہیں. انٹرسٹنگلی جو کسی ایک فیکٹری کی چھت کے نیچے بھی ورکر کام کرتے ہیں, وہ سارے کے سارے فارمل وہ بھی نہیں ہے, وہ رجسٹرڈ وہ بھی نہیں ہے. وہاں پہ بھی کیٹیگری ہے. وہاں دہاڑی دار مزدور ہے, وہاں سیزنل مزدور ہے, وہاں ٹھیکیدار کے انڈر آنے والا مزدور ہے, وہاں پہ پرماننٹ مزدور ہے, وہاں پہ کچا اور پکا مزدور ہے.
ठीक है। कच्चा पक्का मजदूर, कच्चा पक्का वो है जी, देखिए पाकिस्तान के लेबर लॉज ये कहते हैं कि 3 महीने अगर एक वर्कर ने एक जगह पे काम किया है, 3 महीने बाद वो परमानेंट वर्कर होगा, उसके बाद उसकी सोशल सिक्योरिटी और उसको वेलफेयर वर्कर के सारी स्कीम्स के अंडर लाया जाएगा, उसको ईयूबीआई में रजिस्टर्ड किया जाएगा। लेकिन क्या करते हैं, उसके 3 महीने होने से पहले ही उसको भगा दिया, पक्का ना करना पड़े उसकी, क्योंकि उस एम्प्लॉयर को उसकी सोशल सिक्योरिटी के एवज एक परसेंटेज होती है, वो गवर्नमेंट को देनी होती है, उसके वर्कर वेलफेयर के पैसे देने होते हैं, ईयूबीआई के देने होते हैं। उससे बचने के लिए एक शेड के नीचे एक इंडस्ट्रियल यूनिट के अंदर काम करता हुआ वर्कर जो कि फॉर्मल है, उसको ही इनफॉर्मल बना दिया जाता है। अब एक ठेकेदार को आप हायर करते हैं, वो ठेकेदार अपने वर्कर लेके आता है, वो ठेकेदार के वर्कर है, फैक्ट्री ये कह रही है कि ये मेरे वर्कर नहीं है। ओके, फैक्ट्री के लिए सिर्फ ठेकेदार है, एक ठेकेदार है। अब वो ठेकेदार दिहाड़ी पे लेके आए, पीस रेट पे लेके आए, सीजन्स पे लेके आए, ये सब ठेकेदार के अंडर चला गया, कोई रेगुलेशन उसको नहीं देख रही। ये तो मैंने आपको जो मैं कह रही हूँ सो कॉल्ड फॉर्मल वर्कर है उसके हाथ बता दिए। इनफॉर्मल में आइए, मेरे ख्याल में तो डोमेस्टिक वर्कर भी इनफॉर्मल नहीं है, क्योंकि लेजिस्लेशन हो गई। डोमेस्टिक वर्कर जो घरों में रह के औरतें और मर्द काम करते हैं पीस रेट के ऊपर, वो भी कंसीडर होते हैं। इसके अलावा हमारे जो कान कुन हैं, जो हमारे भट्टों पे लोग काम करते हैं, जो हमारे दिहाड़ीदार मजदूर हैं, जो कि आप किसी भी जगह से बहुत गिले भी होते हैं। आप देखिए वहाँ चौकों पे जो बैठे हुए अपने लेके गदालें और वो बैठे हुए सारा दिन दिहाड़ी के इंतजार में, वो वर्कर भी हैं। जो लोग हमारे वर्कशॉपों पे काम करते हैं वो लोग भी इसमें, जो हमारे खेतों में लोग काम करते हैं, और खेतों में काम करने वालों की जिस तरह एक्सप्लॉयटेशन होती है वो एक लंबी कहानी है। सो मैं ये समझती हूँ कि मीडिया को इस पे बहुत बात करनी चाहिए, ऐसे ज़्यादा प्रोग्राम होने चाहिए जिसमें एटलीस्ट लोगों को ये पता चले कि किस किस तरह के वर्कर हैं और वो कहाँ कहाँ हैं और उनकी किस किस तरह की एक्सप्लॉयटेशन हो रही है। जैसे आपने कहा कि लोगों को नहीं पता, उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि हमारी जो मीडिया इंडस्ट्री है ना तो इन टॉपिक्स पर ड्रामे बनाती है। आप कोई टॉपिक उठा के देखें, किसी वर्कर के ऊपर कभी कोई स्टोरी लिखी गई है कि उसके क्या मसाइल हैं, वो क्या कर रहा है, या हम कितने टॉक शोज, हम साल में एक टॉक शो कर लेते हैं, एक टेलीविजन चैनल, सही बात है, कितनी डॉक्यूमेंट्रीज इस पे आती हैं, और कैटेगराइज वाइज अगर हम देखें तो कितने इश्यूज के ऊपर लोग बात करते हैं और कितने लोग इन इश्यूज से अवेयर भी हैं। जाहिर सी बात है, जब तक आप इशू को हाईलाइट नहीं करेंगे, वो एक तरह से सेंसिटाइज करना आपका काम है, और हर लेवल पर, हर डोमेन में हम देख रहे होते हैं कि सबकी जिम्मेदारी है कि हर इस पर बात की जाए कम अज़ कम। बट इसके अलावा सॉल्यूशंस क्या हैं? चले बात हो गई, मीडिया में चीज़ हाईलाइट हो गई, टॉक शोज़ में बात हो गई, ड्रामे बन गए, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर है, बट आपको सॉल्यूशन क्या दिखता है? ऑलरेडी जो आप बता रही है लॉस तो मौजूद हैं, लेकिन इतने ग्रास रूट लेवल पे जाकर किस तरह से चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया जाए? देखिए, एक तो कवानीन होने चाहिए जो कि मैंने आपसे कहा कि मौजूद हैं, और वो 1934 के वाले भी मौजूद हैं जिसको बाद में 18th अमेंडमेंट के बाद उसमें प्रोविंसेस में भी लेके आए हम लोग, और वो बने भी। एक तो लॉ है आपका, वो फिर पॉलिसीज़ ऐसी बननी चाहिए, और फिर रेगुलेशन अथॉरिटीज़ होनी चाहिए जो कि जाके ये देखें कि ये सब इम्प्लीमेंट भी हो रहा है कि नहीं। तो इम्प्लीमेंटेशन एक बहुत बड़ा मसला है। जैसे मैं आपको एक मिसाल देती हूँ कि अगर गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया कि 17,000 18,000 समथिंग वट एवर द अमाउंट एग्जैक्ट, वो अनाउंस कर दिया, कौन है जो जाके फैक्ट्री में ये चेक कर रहा है कि वो तनख्वाह उनको मिल भी रही है कि नहीं, कितने वर्कर को, कितने परसेंटेज ऑफ वर्कर को वो तनख्वाह मिल रही है कि नहीं, कितना वर्कर जो कि किसी फैक्ट्री में काम करता है वो सोशल सिक्योरिटी के साथ रजिस्टर्ड भी है कि नहीं, कितना वर्कर ईओबीआई के साथ, कितना वर्कर वेलफेयर फंड के साथ, और कितने % वर्किंग आवर की इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। और अगर 8 घंटे, क्योंकि 8 घंटे के एवज मिलती है आपको तनख्वाह, और अगर उसके बाद कोई वर्कर फैक्ट्री में या कहीं पर भी काम करता है उसको ओवर टाइम मिल रहा है, और अगर उसको वो ओवर टाइम मिल रहा है तो वो कानून के मुताबिक मिल रहा है, जो कि डबल होना चाहिए पर आवर, जो कि उसकी तनख्वाह के एवज डबल हो जाएगा। सो इस सब को चेक करने के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव किस्म की इंस्पेक्शंस होनी चाहिए, और इंटरेस्टिंगली लेजिस्लेशन के तहत और हमारे लेबर इंस्पेक्टर्स मौजूद भी हैं। अब आप लेबर इंस्पेक्टर्स की तादाद इतनी कम है और वो इफेक्टिव भी नहीं है, और ख़ुद लेबर इंस्पेक्टर की तनख्वाह इतनी कम है कि अगर वो किसी फैक्ट्री के अंदर जाएगा तो वो फैक्ट्री, बहुत सारे फैक्ट्री मालिकान ने नोटिस लगाए हुए हैं कि हमारी फैक्ट्री के प्रीमिसेस में लेबर इंस्पेक्टर एंटर नहीं होगा, और एंटर होने से पहले ज़रा इस नंबर पे फ़ोन कर लें। अच्छा, सो वो जो करप्शन वहाँ हो रही है वो उसकी एक अलग कहानी है। हालांकि देखिए उसका तो काम है कि उसने तो छापा मारना है एक तरह से जाके। भाई उसकी छापा मारने के लिए भी अथॉरिटी होनी चाहिए ना। वो एक मोटरसाइकिल पे बैठा हुआ है जिसमें पेट्रोल के, उसके पास पैसे कोई नहीं है, उसको तनख्वाह मिल रही है इतनी कम कि वो शायद खुद भी पेट्रोल को अफोर्ड नहीं कर सकता। वो एक फैक्ट्री के बाहर गया है, वहाँ गार्ड खड़े हैं, एक इंडस्ट्रियलिस्ट को फेस कर रहा है। आपको ऐसा लगता है कि जिस तरह का हमारे यहाँ का इन्वायरमेंट है या जिस तरह की सोसाइटी है हम लोग, और यहाँ पे जिस तरह पावर का इस्तेमाल होता है, एक
लेबर इंस्पेक्टर उस इंडस्ट्रियलिस्ट वो अपनी से अथॉरिटी एक्सरसाइज कर ही नहीं सकता, वो नहीं कर गालिबन वो सकता। फील भी नहीं करेगा कि उसके पास अथॉरिटी भी है probably। एग्जैक्टली और वो उस टेलीफोन पे ही फोन करेगा। और उसके बाद जो होगा वो फिर जी हम उस पे बात नहीं करते उस पे बात क्योंकि हम नहीं क्या करते। क्या करप्शन पे बातें करें, आपको और हमें पता है। बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन चल रही है, हम इसको मजीद आगे भी बढ़ाएंगे, लेकिन छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक से वापस आएंगे और जब हम आलमी दिन की बात करें मजदूरों के, उसके मुतालिक हम मजीद बात करेंगे, लेकिन इस शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक के बाद। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। ख्वाहिशे नातमाम की कहानी जो दुनिया फतह करने निकली। ये वही जगह है जहां से सिकंदर आजम का लश्कर पहली मर्तबा बाजौर में दाखिल होता है। वो आखिरी सफर जो एक फातहे का दर्दनाक अंजाम बन गया। कोहे हिंदूकश की तंग घाटियों से मकरान के साहिलों तक, गंधारा और वादी सिंध की सरजमीन पर सिकंदर का लश्कर बड़ी बड़ी मंजनीकों के जरिए से शहर पर पत्थरों की बारिश कर देता है। सिकंदर आजम और इस खित्ते के बहादुर बासियों के दरमियान खूनरेज मार्कों और मज़ाहिमत की हजारों साल पुरानी दास्तान। पीटीवी की डॉक्यूमेंट्री सीरीज सिकंदर आजम एक ख्वाहिशे नातमाम का आखिरी सफर। वेलकम बैक। मजदूरों के आलमी दिन की मुनासबत से बात कर रहे हैं आज पूरा प्रोग्राम भी, और अभी जो सेगमेंट हमारा हो रहा है जिसमें हमने बात की बिलखुसूस कवानीन की, इम्प्लीमेंटेशन की, माइंडसेट की, उसी डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। शाहना कौसर साहब साथ मौजूद हैं। अच्छा, इसमें अब बहुत से केसेस हमारे सामने आए। अगर हम चाइल्ड स्लेवरी पे आ जाएं, और हमने बहुत से कम सिन बच्चों को जो काम करते देखा, एक तो एक बहुत डिस्करेज भी उसके करते हैं, हर फॉरम में डिस्करेज किया जाता है, उस पर ज़रा लॉज भी हैं, उस पर हम आगाही की बात भी करते हैं। तैयबा तशद्दुद केस भी हमारे सामने है, ऐसे बहुत सारे केसेस टाइम टू टाइम हमारे सामने आते हैं जिन्होंने सेंसिटाइज किया इस इशू को। चेंज देखा है आपने सोसाइटी में? जो कि इससे पहले आपने बड़ा अच्छा जुमला कहा कि अनफॉर्चुनेटली पढ़ा लिखा तबका, फाइनेंशियली स्टेबल तबका वही ज़्यादा। अच्छा, ऐसे जो केसेस आ रहे होते हैं, वो जब आप उसके बैकग्राउंड में जाते हैं, जो हाईलाइट होते हैं, तो वो वाकई बड़ी हाई प्रोफाइल फैमिलीज होती हैं उनके पीछे। पढ़े लिखे लोग होते हैं, वो पावरफुल लोग होते हैं, और एट द सेम टाइम पैसे वाले लोग होते हैं। हम देखें घरों में जाके डोमेस्टिक वर्कर के हालात, हम कोई रेगुलेशन अथॉरिटीज़ बनाएं, इंस्पेक्शंस बनाएं। देखिए हमारे पास बड़े बड़े अच्छे स्ट्रक्चर मौजूद हैं, जैसे यूनियन काउंसिल लेवल पे हमारे पास काउंसलर्स हैं, हमारे पास लेडी हेल्थ वर्कर का एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है जो कि घर घर कर सकते हैं, बिल्कुल अगर हम करना चाहें तो। लेकिन आप ये देखें ना, वो तो चलो होगी बात के स्ट्रक्चर हो या है भी, हम इसे यूटिलाइज कर लें। ये जो एक रवैया है, एक कॉल करता है कोई भी किसी को, वो बच्ची चाहिए कोई घर में रखने के लिए। हमारे आसपास आपने कई कॉल्स देखी होंगी, आपने भी देखी होंगी, मैंने भी देखी है। हम कॉल कर रहे होते हैं, हम बात कर रहे होते हैं, हाँ वो उनको चाहिए, उनको हाउस हेल्प चाहिए, कोई बच्ची देखना है, वो गांव से कोई बच्ची को ले आए, वो फलाने से पूछ लो उसकी बहन अगर अवेलेबल है कि हमारे यहाँ ये कर रही है, काम करती है, बड़ा अच्छा काम करती है। हम उसे डिस्करेज ही नहीं कर रहे होते, हम पढ़े लिखे हो के डिस्करेज नहीं कर रहे उसको, क्योंकि गांव से जो लड़की आ रही है उसको एक्सप्लॉइट करने का बहुत सारा मार्जिन आपके पास होगा। सबके वो ये कि वो तेज नहीं है।
सादी है, सादा है, वो शहर के रवैये नहीं समझेगी, वो पिज्ज़ा और बर्गर डिमांड नहीं करेगी, वो हमारे बच्चों की तरह के लिबास डिमांड नहीं करेगी। तो वो जो दिमाग में हमारे एक्सप्लॉयटेशन का पहले से ध्यान होता है, उसको ध्यान में रख के गाँव से लड़की बुलाई जाती है। देखिए, आप डोमेस्टिक वर्क को या इस एक्सप्लॉयटेशन को आइसोलेशन में नहीं देख सकते, इसको आपको जोड़ना होगा गुर्बत के साथ, सही बात है, अपनी आबादी के साथ, और इस बात के साथ कि अगर इस एक घर में 7-8 बच्चे हैं और उनके पेरेंट्स ये समझते हैं कि 2-3 कोई ले ही जाए, तो इसके साथ देखना होगा। तो आप इसको गुर्बत के साथ देखिए। ये हमारा एज ए सोसाइटी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और गवर्नमेंट के ये काम है कि वो पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर भी काम करे, वो एजुकेशन के ऊपर भी काम करे, वो गुर्बत को ख़त्म करने के ऊपर भी काम करे, और उन पेरेंट्स को नौकरियां और पैसा कमाने की फैसिलिटीज़ हो, ना कि वो उनके बच्चे कमा रहे हो। तो अगर हम सिर्फ बैठकर ये बातें करें कि अच्छा गांव से लड़की आ जाती है, ये डोमेस्टिक वर्क है और उसके अंदर ये एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, तो एज ए सोसाइटी हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और ओवरऑल एज ए गवर्नमेंट की सतह पे इन चीज़ों को कैसे रिजॉल्व करना चाहिए, इसके बगैर आप इसके ऊपर ये बात भी नहीं कर सकते। शाहीन साहब, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप अकाउंटेबल ठहराते हैं ना, तो पेरेंट्स को भी ठहराना चाहिए। बेशक रिसोर्सेज जो भी, जिस तरह आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि 6-7 बच्चे हैं, तो ठीक है, एक आध चला भी गया तो इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ा होता, ठीक है, खैर खैरियत भी बड़ी मुश्किल से पूछ रहे थे। जो हमने वाक़यात देखे उनमें यही होता है कि 6 महीने पहले बच्ची घर वापस आई थी, मिलने के लिए आई थी, या मुलाकात नहीं हुई इतने टाइम में, या बच्ची कह रही थी मैंने नहीं काम करना, वापस जाना, घर वाले कह रहे नहीं काम करो जाके, और उसके बाद में वो पेरेंट्स सामने आ जाते हैं। अंडर 18 की मैं बात कर रही हूँ, जब आप कम से कम बच्चियों को भेज रहे हैं, उसके बाद मीडिया पे आके, कैमरे में आके बात कर रहे हैं, तो इक्वली रिस्पॉन्सिबल है वो। अच्छा, इस बारे में भी बात होनी चाहिए। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात, इसको जरा हम दोबारा से समझते हैं। एक तरह हम बात कर रहे हैं पढ़े लिखे तबके की, जो कि बहुत पढ़ा लिखा और पैसे वाला है, वो ये काम कर रहा है, और हम तवक्को कर रहे हैं वो कम पढ़े लिखे गरीब माँ बाप से, जिन्होंने शहर, पूरी फैमिली ने कभी शहर नहीं देखा, उनको इस बात का पता भी नहीं है, उन्होंने स्लेवरी देखी अपने गांव के खेत में कि चौधरी हमें लेके जाता है और अब वहाँ काम करते हैं। हम उन पेरेंट्स से इस शऊर की तवक्को कर रहे हैं कि जो शऊर यहाँ मौजूद नहीं है, जो कि पढ़ा लिखा और अमीर तबका, उसको ये एक्सप्लॉइट कर रहा है। यस, रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर है, लेकिन अगर उसको ये बताया जाए कि आप के कितने बच्चे होने चाहिए, ये गवर्नमेंट कह रही है पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर, और अगर उस पेरेंट्स के पास नौकरियां हों, तो मैं ये कभी नहीं मानती कि वो पेरेंट्स उठा के अपने बच्चे, जो पेरेंट्स गली में जाने नहीं देते अपनी बेटियों को, वो उठा के दूसरे शहर में, दूसरे घरों में जहाँ दूसरे मर्द और औरतें रहते हैं और उनके दूसरे रिश्तेदार भी आते हैं, वहाँ अपने बच्चे दे दें। तो ये जो गुर्बत और मजबूरी है, ये वही समझ सकता है जिस पे ये गुर्बत और मजबूरी गुजरती है। जब हम एक बाशऊर तबके से, पढ़े लिखे तबके से और अमीर तबके से ये डिमांड करने में कामयाब नहीं हुए, तो वो लोग जो जिनके पास तालीम, शऊर और रोज़गार भी नहीं है, उनसे ये तवक्को करना इन हालात में कुछ बेहतर नहीं है। आपकी बात से भी मैं एग्री करूँगी, बट एट द सेम टाइम मुझे ये लगता है कि जब आप औलाद पैदा करते हैं, आपके ऊपर जिम्मेदारी आ जाती है, पैदा करने से पहले जिम्मेदारी आ जाती है। तो जो आप वाली बात है ना कि बताना ज़रूरी है, ठीक है, वो बताना ज़रूरी है, बट समहाउ खुद भी समझना बहुत ज़रूरी है इन सारी चीज़ों को, कि किस तरह से आपने अपनी फैमिली को लेकर चलना है, आपके कितने रिसोर्सेज हैं, आपके रिसोर्सेज हैं तो आप उस लिहाज से अपनी फैमिली को प्लान करें। ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट भी हैं, बिकॉज बहुत सारे लोग, शाहिना साहब, मैंने देखा है इस चीज़ का फ़ायदा उठाया जा रहा होता है बहुत जगहों के ऊपर, क्योंकि अक्सर वो है कि पता भी होता है माहौल क्या। अब तो इतनी इस तरह के इश्यूज हाईलाइट हो चुके हैं कि गांव में बैठी एक औरत जिसने पढ़ी लिखी भी नहीं है, शायद अपने गांव से भी बाहर नहीं गई होगी, बट उसको भी पता है कि शहर में क्या हो रहा होता है। खबरें इस हद तक फैल चुकी हैं, ये जिम्मेदारी, अच्छा ओके, मैं आपकी बात नहीं काटना चाहती, लेकिन वो डायरेक्शन इस तरफ जा रही है कि हम ये जिम्मेदारी इसी तबके पे डाल रहे हैं। वो मजदूर जो एक्सप्लॉइट हो रहा है, वो मजदूर जिसको रोजगार नहीं मिल रहा, जिसके बच्चों को तालीम नहीं मिल रही, उनको खाना नहीं मिल रहा, उनको माहौल नहीं मिल रहा, उनको ट्रांसपोर्ट नहीं मिल रही, घर नहीं उनको मिल रहा, जो कि एज ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि तालीम, सेहत सब उसको मिलना चाहिए जिस स्टेट में वो रहता है। ये जिम्मेदारी हम उस पर डाल नहीं सकते, ये जिम्मेदारी उस पर डालनी चाहिए नहीं है। वो एक्सप्लॉइट हो रहा है, और जो भी किसी सिचुएशन में एक्सप्लॉइट हो रहा है वो मजलूम है। उसका मजलूम पे सवाल नहीं है, बट आई थिंक इसको हम यूं समझ करते हैं कि सबकी जिम्मेदारी है जी। हाँ, उसमें ये जरूर हो सकता है कि जो आपने बात की, जो पढ़ा लिखा तबका है, जो कि फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है, उस पर हमें ज़्यादा जिम्मेदारी डालनी भी चाहिए, ज़्यादा हमें उस तरफ देखना भी चाहिए कि आपकी तो सबसे पहले जिम्मेदारी है। बात बिल्कुल दुरुस्त है, कहीं पर सिचुएशन ऐसी होती है, वो मजलूम भी है, वो गरीब भी है, वो कमज़ोर भी है, वो बेचारा मजबूर भी है, और दुरुस्त बात है कि ज़ाहिर है पेरेंट्स हैं, आप कोशिश तो होती है कि अपने बच्चे की हिफाजत करें, लेकिन हाँ, मजबूरियाँ आपसे बड़ा कुछ करवा बैठती हैं, और हमारे इस माशरे में हुआ भी है।
اگین ہولسٹک اپروچ ہونی چاہیے. ہم ایک طرف قوانین سب اس کی کو مل کے implementation کام کی کرنا بات ہے، کریں, یہ بڑا ضروری دوسرا ہے. شعور پہ بھی کام ہو, پاپولیشن مینجمنٹ پہ بھی کام ہو. ہم یہ نہیں کہتے کہ سارا کچھ سارا ایک ہی ڈائمینشن میں ہم چلنا شروع کر دیں. ہر ڈائمینشن میں جو ڈیو رول ہے وہ ہونا چاہیے, ہولسٹک اپروچ کے ساتھ ہونا چاہیے, تاکہ جس کی بھی ذمہ داری ہے سب پہ کام کرنا ہے. ایگزیکٹلی میں یہ اب بالکل یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اگر ہم اس کو پرسنٹیج وائز ڈیوائڈ کر لیں تو میں کہتی ہوں سب کی ذمہ داری دیٹ از 1% آن پیرنٹس بالکل اینڈ 90% آن گورنمنٹس, اور بعد میں جو مختلف ہمارے اکیڈیمیا ہے, ہمارا میڈیا ہے, ہمارے انڈیویجولز ہیں, ہمارے انٹلیکچوئلز ہیں, ان پہ باقی 99% ذمہ داری آتی ہے. آئی تھنک مائنڈ سیٹ کی بھی بات ہے نا. جب مائنڈ سیٹ چینج ہوگا سب کا, جو ایکسپلائٹ کر رہا ہے, ایک تو جو ایکسپلائٹ کر رہا ہے جانتے پوچھتے, ایک جس کو پتہ ہی نہیں بیچارے کو, اس کا بھی تو مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے, اویئرنیس اس کو بھی دینی ہے کہ آپ اپنے رائٹ کے لیے بات کریں, رائٹ کے لیے بات کریں. اچھا اب تھوڑا سا بات کرتے ہیں جو مزدور, جس طرح ابھی آپ نے کہا نا کہ وہ جو باہر بیٹھے ہیں, فٹ پاتھ کنارے بیٹھے ہیں, جس کے بارے میں آج ہم نے پروگرام میں پہلے بھی بات کی کہ چھٹی کا دن تو ہے لیکن اس کو تو نہ چھٹی ملی ہے اور نہ ہی اس کے لیے کوئی سہولت ہوئی ہے. وہ تو کہے گا کیونکہ آج چھٹی ہے تو گھر میں مرد ہوں گے, آج وہ وقت ملے گا کام کرانے کے لیے, آج وہ آئیں گے, ہمیں کام مل جائے گا. تھوڑے ان کے ایشوز پہ بات کیجئے. دیکھیے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ہم صبح جب اپنے دفاتر میں جا رہے ہوتے ہیں, ہم کسی بھی بڑے چوک پر دیکھتے ہیں تو آپ کو 20-25 لوگ جو کہ اپنے اوزار کے ساتھ, کوئی برش کے ساتھ, کوئی پینٹ باکس کے ساتھ, کوئی اپنی کلہاڑی کے ساتھ, کوئی اپنے گدالے کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, اب وہ ویٹ کر رہا ہے. اور آپ نے وہ منظر کبھی دیکھا ہے کہ گاڑی آ کے رکتی ہے تو لوگ اس کے پیچھے سب جمکٹا بنا کے گاڑی کے پاس بھاگتے ہیں کہ ہمیں ہائر کر لیجیے. اچھا میں نے وہ لوگ بھی دیکھے ہیں کہ وہ سارا دن وہاں بیٹھے رہتے ہیں, 7-8-9 بجے کے قریب تک اگر کوئی ان کو پک کر لیتا ہے, وہ نیگوسیشن ہو رہی ہے اس ورکر کے درمیان اور اس گاڑی والے کے درمیان. وہ اس کو کتنے پیسے دے گا, وہ کتنا کام کرائے گا, یہ وہاں طے ہو رہا ہے. ہم تو اس کو دیکھ بھی نہیں رہے, ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے, کیا ایکسپلوٹیشن ہے. جو پیچھے رہ جاتے ہیں, آپ نے کبھی دیکھا ہے وہ اپنے چھوٹے چھوٹے رومالوں میں انہوں نے اپنا کھانا باندھا ہوتا ہے, جب ان کو دہاڑی نہیں ملتی تو وہ اپنا وہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں کہ میں آج گھر واپس جاؤں گا اور میں دہاڑی کے پیسے لے کے نہیں جاؤں گا. وہ جو دہاڑی دار مزدور ہے اس کی کمائی وہ اس ایک دہاڑی کی ہے جو کہ 2000 سے بہت کم ہے, اور وہ بھی نیگوشیٹ کر رہا ہے اس گاڑی والے کے ساتھ جو کہ اس وقت اس کا امپلائر ہے. یس, اور بھی آپ یہ دیکھیں, سوری آپ کی بات کٹ گئی کہ جب آپ نے گاڑی جا کے روکی اور اس وقت لیٹس سپوز 15 لوگ آپ کے آس پاس تقریباً آ جاتے ہیں, اب آپ دیکھتے ہیں اس میں سے کون کم پیسے مانگے گا. ایگزیکٹلی, اب ہر بندے کو کام چاہیے, وہ ہر بندہ کہے گا میں اس سے کم آفر کرتا ہوں کہ مجھے کام مل جائے, ایگزیکٹلی. اور یہی وہ چیپ لیبر اٹھانے کے لیے وہ ہو سکتا ہے وہ کسی فیکٹری کا ٹھیکیدار ہو سکتا ہے وہ سیزنل ورکر اٹھانے آیا ہو جو کہ کوئی کانٹریکٹ ریٹرن یا وربل بھی نہیں کر رہا ان کے ساتھ. اگر وہ اس کو اپنے گھر میں لے کے جاتا ہے, چاہے وہ صرف اس لیے لے کے جا رہا ہے کہ وہ چھت سے اینٹیں نیچے لے کے آئے گا, اگر اس دوران اس ورکر کو چوٹ لگتی ہے, کون ذمہ دار ہے, کون کور کرے گا اس کی ہیلتھ کو؟ اگر اس دوران اس کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے, اگر وہ اس میں مر بھی جاتا ہے, از دیر اینی کمپنسیشن؟ تو انفارمل سیکٹر کا جو یہ حصہ ہے یہ بڑا ہی, اس کی ریئلٹی بڑی ہی دردناک بھی ہے اور اس کو کوئی دیکھ بھی نہیں رہا ہے. اور یہ نہیں کہ وہ نظر نہیں آ رہا, ہم تو کہہ رہے ہیں نا ہمیں ڈومیسٹک ورکرز نظر نہیں آتے, ہم ان کے ایشوز نظر نہیں آتے, لیکن یہ جو چوک پہ بیٹھا ہوا ورکر ہے یہ ہم سب کو نظر آتا ہے, یہ ہم روز دیکھ کے گزرتے ہیں. لیکن ہمارے لیے ایسی روٹین کی بات ہوگی ہے کہ اب بس ہم کہتے ہیں صحیح ہے, سال میں ایک دفعہ ایک دن منا لیا جاتا ہے, اس دن کے لحاظ سے ان کو یاد بھی کر لیا جاتا ہے, کرٹیسائز بھی کر لیا جاتا ہے, ایٹ دی سیم ٹائم ان کے ساتھ ایک سپورٹ بھی شو کر دی جاتی ہے, سب کچھ ہو جاتا ہے. بٹ وہ سال میں صرف ایک دن, اور وہ مزدور سب گھر میں چھٹی کر کے بیٹھے ہوئے, بٹ وہ مزدور وہ ایکچولی وہ فٹ پاتھ پہ ہے, وہ آج بھی وہاں بیٹھ کر اپنی روزی روٹی کا انتظار کرے کہ کسی طرح مجھے کوئی کام دے دے, دہاڑی پہ رکھ لے. اور آپ وہی دیکھ رہے ہوتے کہ اچھا اس میں کتنا کم پیسے کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بارگیننگ ہوتی ہے کہ آپ بارگین کریں, لیکن ایکسپلائٹ نہ کریں. اور ایک بارگین کون کرا رہا ہے؟ جو برانڈ پہ جا کے 30-30 ہزار کا سوٹ لے رہا ہے, ایک سوٹ 30-30 ہزار کے لون کا سوٹ لے کے, اور اس کے بعد آپ نے گھر میں جو ورکر رکھی ہوتی ہے اس کو آپ 7-8-10 ہزار روپے پہ رکھ رہے ہوتے ہیں, جو کہ 24 گھنٹے آپ کے گھر کے کام میں مصروف ہوتی ہے, 24 گھنٹے باؤنڈ ہوتی ہے آپ کے گھر میں. تو اپنے اندر کی بات ہوتی ہے کہ آپ نے اپنی سوچ کس طرح سے چینج کرنی ہے, ہم نے ہر لیول پر کس طرح سے اپنے آپ کو بدلنا ہے. یہ بڑی ضروری چیز ہے. آج کے شو کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم کسی طرح سے سوچ چینج کرنے میں, آپ کی بھی اور ہماری اپنی بھی, ہم بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں, اور کہیں نہ کہیں ہم بھی شاید, میں اور شعیب ہم بھی یہی کرتے ہیں, سال میں ایک دفعہ لیبر ڈے بنا لیا, ہم بھی آ کے شو کر لیا, بات کر لی, لیکن اس کے بعد سارا سال ہم بھی بھول جاتے ہیں کہ اچھا مزدور بھی کوئی ہے, یہ طبقہ بھی ہے, اس کے بارے میں بھی مزید بات کرنی چاہیے. سو میرا خیال ہے ہم سب کو مل کر اپنی سوچ کو چینج کرنا ہے, اپنے آس پاس والوں کی سوچ کو بھی چینج کرنا ہے. اگر آپ کے آس پاس کوئی ایسی بات کر رہے ہیں نا, ایکسپلائٹ کرنے کی بات کریں مزدور کو,
چاہے وہ آپ کے ماں باپ ہیں, چاہے وہ آپ کے بہن بھائی ہیں, چاہے وہ آپ کے پارٹنرز ہیں, کوئی بھی ہے. سنپ کریں جی. ہاں, ان اے ڈیسنٹ وے. ظاہر ہے آپ میں فیملی ممبرس کی بات کروں, بڑے بھی ہوتے ہیں اس میں, تو اس میں آپ نے ان کو ذرا بڑے پیار سے بڑے طریقے سے سمجھانا ہے کہ لیٹس ناٹ ڈو دس. بڑے طریقے سے سمجھائیں, آہستہ آہستہ چینج آتا ہے, آپ مائنڈ سیٹ چینج کرتے ہیں, اپنا تو کریں, اپنے آس پاس والوں کا بھی کریں, اور یہ چین پھر ایک چل پڑتی ہے. شاہناز صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. بہت شکریہ آپ کے وقت نکالنے کے لیے, اور اللہ کرے کہ چینج آئے, اللہ کرے وہ مائنڈ سیٹ چینج ہو, اللہ کرے وہ ہولسٹک اپروچ جو ہم بات آج اس سیگمنٹ میں بھی کرتے ہیں کہ ہم سب کو مل کر اپنے اپنے ڈومین میں کام کرنا ہے اس سیٹ آف مائنڈ کو چینج کرنے کے لیے بھی, تاکہ مزدور وہ انفارمل ہے, وہ فارمل ہے, وہ جس طریقے سے بھی کام کرے, جہاں جہاں جس انداز سے ایکسپلوئٹ ہو رہا ہے وہ ایکسپلوٹیشن اس کی نہ ہو. اسی دعا, اسی امید کے ساتھ ہم آپ سے لیں گے اجازت. دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.